أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سامعین کرام، گزشتہ خطبہ جمعہ میں خاکسار نے جناب تصور احمد صاحب کی ایک ای میل میں جو اٹھائے گئے سوال تھے ان کا میں نے تفصیل کے ساتھ جواب دیا تھا. آج خاکسار جناب تصور احمد صاحب کی دوسری ای میل جو ہے، انہوں نے پہلی ای میل کے بعد جو لکھی تھی مجھے، اس میں کافی انہوں نے سوال اٹھائے ہیں، تفصیلی ای میل ہے. آج میں اپنے خطبہ جمعہ میں جناب تصور احمد صاحب کی اس دوسری ای میل میں اٹھائے گئے سوالوں کا جواب انشاءاللہ تعالیٰ دوں گا، لیکن پہلے میں تمہیدن کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. حضرت انیہ جماعت علیہ السلام کی کتاب جو تھی براہین احمدیہ. سامعین کرام، براہین احمدیہ کا پہلا اور دوسرا جو حصہ تھا وہ 1880 میں شائع ہوا، تیسرا حصہ 1882 میں، اور چوتھا حصہ 1884 میں شائع ہوا. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ براہین احمدیہ کی اشاعت کے بعد حضرت مرزا صاحب علیہ السلام کی شہرت جو ہے تمام ہندوستان میں پھیل گئی. میں یہاں پر آپ کے ہم مکتبی ایک مولوی جناب مولوی محمد حسین طالب صاحب کا ایک حوالہ آپ لوگوں کے آگے پڑھ کر سناتا ہوں، جو انہوں نے براہین احمدیہ کے متعلق اپنے رسالہ اشاعت السنہ میں اشایا فرمایا تھا. مولوی محمد حسین بٹالوی صاحب اپنے رسالہ اشاعت السنہ میں براہین احمدیہ پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں، یہ کتاب اس زمانہ میں موجودہ حالت کی نظر سے ایسی کتاب ہے جس کی نظیر آج تک اسلام میں شائع نہیں ہوئی اور آئندہ کی خبر نہیں. لَعَلَّ تُحْدِثُ بَعْدَ ذَلِكَ عَمْرًا، اور اس کا مؤلف بھی اسلام کی مالی و جانی و کالی و لسانی و حالی و کالی نصرت میں ایسا ثابت قدم نکلا ہے جس کی نظیر مسلمانوں میں بہت کم پائی جاتی ہے. ہمارے ان الفاظ کو کوئی ایشیائی مبالغہ سمجھے تو ہم کو کم سے کم ایک ایسی کتاب بتا دے جس میں جملہ فرقہ مخالفین اسلام خصوصاً آریہ برہمو سماج سے اس زور و شور سے مقابلہ پایا جاتا ہو، اور دو چار ایسے اشخاص ان سارے اسلام کی نشاندہی کرے جنہوں نے اسلام کی نصرت مالی و جانی و قلمی و لسانی کے علاوہ حالی نصرت کا بھی بیڑا اٹھا لیا ہو. اور مخالفین اسلام اور منکرین الہام کے مقابلہ میں مردانہ تحدی کے ساتھ یہ دعویٰ کیا ہو کہ جس کو وجود الہام کا شک ہو وہ ہمارے پاس آ کر اس کا تجربہ و مشاہدہ کر لے،
اور اس تجربہ و مشاہدہ کا اقوام غیر کو مزہ بھی چکھا دیا ہو۔ اشاعت السنہ جلد ہفتم نمبر 6 صفحہ 169 تا 170 پر محمد سلم داروی کے الفاظ ہیں۔ برہائن احمدیہ کی تصنیف کے بعد، جیسا کہ میں نے ابھی کہا ہے کہ حضرت مرزا صاحب اعظم کی شہرت تو پورے ہندوستان میں پھیل گئی تھی، تو برہائن احمدیہ کی تصنیف کے بعد آپ نے فرمایا، حضرت مرزا صاحب اعظم نے فرمایا، اس وقت دنیا میں کوئی سچا مذہب نہیں بجز اسلام، اور کوئی زندہ نبی نہیں بجز محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے، یعنی حضرت مرزا صاحب علیہ السلام نے، لوگوں کو یہ دعویٰ دی کہ اگر کسی کو دین اسلام اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی میں شک ہو تو وہ میرے پاس آئے اور میں اسے دین اسلام اور آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کا نشان دکھاتا ہوں۔ حضور علیہ السلام کے اس اعلان کے بعد، یعنی یہ تو پورے ہندوستان میں پورا پھیل گیا یہ اعلان، تو حضور علیہ السلام کے اس اعلان کے بعد قادیان کے ہندو آریہ ساہوکاران کو دل میں یہ خیال پیدا ہوا یا ان کی رگے حمیت پھڑکی، تو انہوں نے آپ علیہ السلام کو ایک خط لکھا۔ میں ان کا یہ خط پڑھتا ہوں۔ وہ اپنے خط میں لکھتے ہیں کہ جس حالت میں آپ نے لنڈن، یعنی مرزا صاحب اعظم کو مخاطب کر کے، کہ جس حالت میں آپ نے لنڈن اور امریکہ تک اس مضمون کے رجسٹری شدہ خط بھیجے ہیں کہ جو طالب صادق ہو اور ایک سال تک ہمارے پاس اگر قادیان میں ٹھہرے تو خدا تعالیٰ اس کو ایسے نشان دربارہ اثبات حقیقت اسلام ضرور دکھائے گا کہ جو طاقت انسانی سے بالا تر ہوں۔ سو ہم لوگ جو آپ کے ہمسایہ اور ہم شہری ہیں، لندن اور امریکہ والوں سے زیادہ تر حقدار ہیں، اور ہم آپ کی خدمت میں قسمیاں بیان کرتے ہیں جو ہم طالب صادق ہیں۔ کسی قسم کا شر اور اناد جو بامقتضائے نفسانیت یا مغایرت مذہب نااہلوں کے دلوں میں ہوتا ہے، وہ ہمارے دلوں میں ہرگز نہیں ہے۔ ہم سراسر سچائی اور راستی سے اپنے پرمیشن کو حاضر ناظر جان کر یہ اقرار نامہ لکھتے ہیں، اور اسی سے اپنی نیک نیتی کا قیام چاہتے ہیں، اور سال جو نشانوں کے دکھانے کے لیے مقرر کیا گیا ہے وہ ابتدائے ستمبر 1885 سے شمار کیا جائے گا، جس کا اختتام ستمبر 1886 کے اخیر تک ہو جائے گا۔ یہ جو صاحب تھے خط لکھنے والے، قادیان کے ہندو آریہ ساہوکاران، ان کے نام اس طرح ہیں: نمبر 1 لچھمن رام، نمبر 2 پنڈت پھارامل، نمبر 3 بشن داس ولدرادا، نمبر 4 منشی تارا چند کھتری، نمبر 5 پنڈت نہال چند، نمبر 6 سنت رام، نمبر 7 فتح چند، نمبر 8 پنڈت ہرکرن، نمبر 9 پنڈت بیجناتھ چودھری، نمبر 10 بشن داس ولد ہیرا نند برہمن۔ یہ جو ہیں مجموعہ اشتہارات جلد 1 صفحہ 92 تا 94 پر، یہ جو قادیان کے ہندو آریہ ساہوکاروں کا جو خط ہے مفصل آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں وہاں سے۔ سامعین کرام، قصبہ قادیان کے اہل حنود کی اس درخواست کے جواب میں حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام جواباً فرماتے ہیں: آپ صاحبوں کا عنایت نامہ، جس میں آپ نے آسمانی نشانوں کے دیکھنے کے لیے درخواست کی ہے، مجھ کو ملا۔ چونکہ یہ خط سراسر انصاف و حق جوئی پر مبنی ہے، اور ایک جماعت طالب حق نے جو عشرے کاملہ ہے اس کو لکھا ہے، اس لیے بے تمام تر شکر گزاری اس کے مضمون کو قبول کرتا ہوں، اور آپ سے عہد کرتا ہوں کہ اگر آپ صاحبان ان عہود کے پابند رہیں گے کہ جو اپنے خط میں آپ لوگ کر چکے ہیں، تو ضرور خدائے قادر مطلق جل شانہ کی تائید و نصرت سے ایک سال تک کوئی ایسا نشان آپ کو دکھلایا جائے گا جو انسانی طاقتوں سے بالا تر ہو۔ یہ
مجموعہ اشتہارات جلد ایک صفحہ 95 پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جوابی خط ہے۔ سامعین کرام، میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ حضور علیہ السلام کا مدت سے ارادہ تھا کہ آپ کسی جگہ جا کر تنہائی میں 40 دن تک متواتر عبادت الہی اور دعا میں گزاریں۔ شروع شروع میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال تھا، ضلع گرداسپور میں ایک جگہ ہے، ایک قصبہ ہے سجان پور، وہاں پر جانے کا، لیکن بعد ازاں آپ علیہ السلام کو الہاماً بتایا گیا کہ تمہاری عقدا کشائی ہوشیارپور میں ہوگی۔ یہ سیرت المہدی جلد اول صفحہ نمبر 55 پر اور روایت نمبر 86 ہے، وہاں پر یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں۔ چنانچہ آپ علیہ السلام اس چلہ کی خاطر جنوری 1886 میں اپنے 3 خادموں کے ساتھ ہوشیارپور تشریف لے گئے۔ یہ 3 خادم اس طرح ہیں کہ حضرت مولوی عبداللہ صاحب سنوری، نمبر 2 حضرت شیخ حامد علی صاحب، اور نمبر 3 میاں فتح خان صاحب۔ آپ علیہ السلام نے شیخ مہر علی صاحب رئیس کے طویلہ کے بالا خانہ میں قیام فرمایا، یعنی ہوشیارپور شہر میں۔ چنانچہ 40 روز کے بعد حضور علیہ السلام نے 20 فروری 1886 کے دن ایک اشتہار شائع فرمایا، اور اس اشتہار میں دیگر پیشگوئیوں کے ساتھ مسلح موت کی عظیم و شان پیشگوئی بھی تھی، جو کہ اس طرح ہے۔ آپ علیہ السلام فرماتے ہیں، خدائے رحیم و کریم، بزرگ و برتر نے جو ہر ایک چیز پر قادر ہے، جل شانہ و عز اسمہ، مجھ کو اپنے الہام سے مخاطب کر کے فرمایا، میں تجھے ایک رحمت کا نشان دیتا ہوں اسی کے موافق جو تو نے مجھ سے مانگا، سو میں نے تیری تضرعات کو سنا اور تیری دعاؤں کو اپنی رحمت سے بپایا، قبولیت جگہ دی، اور تیرے سفر کو جو ہوشیارپور اور لدھیانہ کا سفر ہے، بریکٹ میں حضور صاحب نے لکھا ہوا ہے، تیرے لیے مبارک کر دیا، سو قدرت اور رحمت اور قربت کا نشان تجھے دیا جاتا ہے، فضل اور احسان کا نشان تجھے عطا ہوتا ہے، اور فتح اور ظفر کی کلی تجھے ملتی ہے، اے مظفر تجھ پر سلام۔ خدا نے یہ کہا تا وہ جو زندگی کے خواہاں ہیں موت کے پنجہ سے نجات پاویں، اور وہ جو قبروں میں دبے پڑے ہیں باہر آویں، اور تا دین اسلام کا شرف اور کلام اللہ کا مرتبہ لوگوں پر ظاہر ہو، اور تا حق اپنی تمام برکتوں کے ساتھ آ جائے اور باطل اپنی تمام نحوستوں کے ساتھ بھاگ جائے، اور تا لوگ سمجھیں کہ میں قادر ہوں جو چاہتا ہوں کرتا ہوں، اور تا وہ یقین لائیں کہ میں تیرے ساتھ ہوں، اور تا انہیں جو خدا کے وجود پر ایمان نہیں لاتے اور خدا کے دین اور اس کی کتاب اور اس کے پاک رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انکار اور تکذیب کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ایک کھلی نشانی ملے اور مجرموں کی راہ ظاہر ہو جائے، سو تجھے بشارت ہو کہ ایک وجی اور پاک لڑکا تجھے دیا جائے گا، سٹاپ آگے ہے، ایک زکی غلام تجھے ملے گا، زکی غلام کے آگے بریکٹ ملہم بریکٹ میں لکھتا ہے لڑکا، سٹاپ آگے ہوتا ہے، آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ لڑکا تیری ہی تقسم سے تیری ہی ذریت و نسل ہوگا، آگے پھر سٹاپ، خوبصورت پاک لڑکا تمہارا مہمان آتا ہے، اس کا نام انوائل اور بشیر بھی ہے، اس کو مقدس روح دی گئی ہے اور وہ رجس سے پاک ہے، وہ نور اللہ ہے، مبارک وہ جو آسمان سے آتا ہے، اس کے ساتھ فضل ہے جو اس کے آنے کے ساتھ آئے گا، وہ صاحب شکو اور عظمت اور دولت ہوگا، وہ دنیا میں آئے گا اور اپنے مسیحی نفس اور روح الحق کی برکت سے بہتوں کو بیماریوں سے صاف کرے گا، وہ کلمۃ اللہ ہے کیونکہ خدا کی رحمت و غیوری نے اسے کلمہ تمجید سے بھیجا ہے، وہ سخت ذہین و فہیم ہوگا اور دل کا حلیم، اور علوم ظاہری و باطنی سے پر کیا جائے گا، اور وہ 3 کو 4 کرنے والا ہوگا، بریکٹ میں ملہم لکھتا ہے، اس کے معنی سمجھ میں نہیں آئے، دوشمبا ہے، مبارک دوشمبا، فرزند دل بند گرامی ارجمند، محضر الاول والآخر، محضر الحق والعلائے، کا ان اللہ نزل من السماء، جس کا نزول بہت مبارک اور جلال الہی کے ظہور کا موجب ہوگا، نور آتا ہے نور، جس کو خدا نے اپنی رضامندی کے عطر سے ممسوح کیا،
ہم اس میں اپنی روح ڈالیں گے اور خدا کا سایہ اس کے سر پر ہوگا، وہ جلد جلد بڑھے گا اور اسیروں کی رستگاری کا موجب ہوگا اور زمین کے کناروں تک شہرت پائے گا اور قومیں اس سے برکت پائیں گی، تب اپنے نفسی نقطہ آسمان کی طرف اٹھایا جائے گا، وکانہ امرن مقضیہ۔ یہ اشتہار 20 فروری 1886 سے میں نے مفصل الہامی الفاظ پڑھے ہیں۔ سامعین کرام، قادیان کے ہندو آریہ ایک ایسا نشان چاہتے تھے حضرت مرزا صاحب سام سے جو انسانی طاقتوں سے بالا ہو۔ ان قادیانی جو آریہ تھے، ان کا متوقع نشان کے متعلق میں کچھ آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ اس قسم کا ایک نشان چاہتے تھے کہ حیات و وفات کے حوالہ سے کوئی اس قسم کا نشان ان کے آگے حضرت مرزا صاحب پیش کریں اللہ تعالیٰ سے علم پا کر، مثلاً کہ اللہ تعالیٰ کو، حضرت مرزا صاحب کو اللہ تعالیٰ علم بتا دے ان 10 جو آدمی تھے لکھنے والے خط، کہ ان میں سے کسی کے گھر میں جڑواں 2 لڑکے پیدا ہوں گے خوبصورت، بس اللہ تعالیٰ ایک بتا دیتا مرزا صاحب سام کو، ان کا بھی اس قسم کا ان نشان کا خیال تھا بھی کو دکھائے گا مرزا صاحب، کہ حضرت مرزا صاحب سام اللہ سے علم پا کر ان میں سے کسی کو بتا دیتے، اعلان کرتے کہ تم جو 10 آدمی ہو ان میں سے فلاں کے گھر میں اب اللہ نے مجھے بتایا ہے کہ 2 جڑواں خوبصورت لڑکے صحت مند پیدا ہوں گے، اس قسم کی اگر وہ نشان دے دیتے، یعنی ان کا اس قسم کے نشانوں کا خیال تھا بھی مرزا صاحب ہمیں بتائے گا تو ہم دیکھیں گے کہ وہ کیا نشان پورا ہوتا ہے، یا مرزا صاحب علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے علم پا کر یہ بتا دیتے کہ ان 10 میں سے کسی کی موت کے متعلق خبر دے دیتے، کیونکہ کسی کے گھر میں لڑکا یا جڑواں لڑکا پیدا کا ہوگا یا اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے، یہ تو انسان تو بتا ہی نہیں سکتا کہ کسی گھر میں کوئی لڑکا پیدا یا لڑکی کوئی بچہ پیدا بھی ہو سکتا ہے یا نہیں، یا ہوگا یا نہیں، کہ کسی بندے کے متعلق اگر مرزا صاحب اللہ تعالیٰ سے علم پا کر یہ بتا دیتے کہ یہ تم 10 میں سے فلاں کے گھر میں اللہ تعالیٰ 2 جڑواں لڑکے خوبصورت پیدا کرے گا، اللہ نے مجھے بتایا، یہ ایک ایسا نشان ہوتا کہ جو انسانی طاقتوں سے بالا ہے، کوئی بندہ کہہ نہیں سکتا، یا ان میں سے 10 میں سے کسی کے متعلق اللہ تعالیٰ سے علم پا کر حضرت مرزا صاحب یہ بتا دیتے ان کو کہ یہ تم میں سے فلاں بندہ اتنے وقت کے بعد فوت ہو جائے گا، اللہ نے مجھے خبر دی ہے، یہ نشان بھی انسانی طاقتوں سے بالا ہے، کیونکہ کوئی بندہ کسی کی موت کے متعلق نہ اپنی موت کے متعلق بتا ہی نہیں سکتا، کیونکہ انسان کے پاس یہ ایسا علم ہی نہیں ہے۔ تو وہ جو قادیان کے آریہ تھے نا، وہ اس قسم کا ان کے ذہن میں نشان تھا، اس قسم کا وہ نشان انہوں نے طلب کیا تھا مرزا صاحب سام سے، اور وہ اپنے خط میں لکھ کے انہوں نے بھیجا تھا، اور مرزا صاحب سام نے جواب میں کہا تھا بھی ہاں ٹھیک ہے، آپ لوگوں کو میں اس قسم کا نشان دکھاؤں گا، اور یہ نشان کی یہ تاریخ جو تھی یہ 17 ستمبر 1885 سے 30 ستمبر 1886 تک مقرر ہوئی تھی، جو حضور سام اور قادیان کے ہندو آریہ ساہوکاروں کے درمیان جو بات طے ہوئی تھی اس کے مطابق۔ لیکن سامنے کرام، نشان کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کی رضا کچھ اور ہی ظاہر ہو گئی، یعنی قادیان کے ہندو جو آریہ تھے ان کا تو فقط اتنا اس قسم کا نشان کا وہ مقصد تھا ان کا دیکھنے کا کہ مرزا صاحب سم ان کے متعلق کسی کے متعلق یہ بتا دیتے اللہ تعالیٰ سے علم پا کر کہ فلاں کے گھر میں اللہ تعالیٰ جڑواں 2 خوبصورت لڑکے پیدا کرے گا، یا ان میں سے کسی کے متعلق مرزا صاحب سم بتا دیتے کہ فلاں بندہ اتنے دیر کے بعد فوت ہو جائے گا، لیکن اللہ تعالیٰ نشان کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کی رضا کچھ اور ظاہر ہو گئی، کسی اور رنگ میں ظاہر ہو گئی، جیسا کہ آپ علیہ السلام یعنی حضرت مرزا صاحب سم اس نشان کے حوالے سے اپنے اشتہار واجب الاظہار میں لکھتے ہیں، میں اب وہ یہ مجموعہ اشتہارات جلد اول صفحہ 114 اور 115 پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں، یہ وہی نشان ہے جس کا اللہ نے پھر وعدہ فرمایا الہامی پیشگوئی مسلم عود میں یا الہامی پیشگوئی ذکی غلام مسیح الزمان میں۔ اس نشان کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس جگہ آنکھیں کھول کر دیکھ لینا چاہیے کہ یہ صرف پیشگوئی ہی نہیں بلکہ ایک عظیم و شان نشان آسمانی ہے جس کو خدائے کریم جل شانہ نے اپنے ہمارے نبی کریم رعوف و رحیم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت و عظمت ظاہر کرنے کے لیے ظاہر فرمایا ہے، اور در حقیقت یہ نشان ایک مردہ زندہ کرنے سے صدہ درجہ اعلیٰ و اولیٰ و اکمل و افضل و اتم ہے
کیونکہ مردہ کے زندہ کرنے کی حقیقت یہی ہے کہ جناب الہی میں دعا کر کے ایک روح واپس منگوایا جاوے، مگر اس جگہ با فضل ہی تعالیٰ و احسانہ و با برکت حضرت خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خدا بند کریم نے اس عاجز کی دعا کو قبول کر کے ایسی بابرکت روح بھیجنے کا وعدہ فرمایا ہے جس کی ظاہری و باطنی برکتیں تمام دنیا پر پھیلیں گی۔ سو اگرچہ بظاہر یہ نشان احیائے موتا کے برابر معلوم ہوتا ہے، مگر غور کرنے سے معلوم ہوگا کہ یہ نشان مردوں کے زندہ کرنے سے صدہ درجہ بہتر ہے۔ مردوں کی بھی روح ہی دعا سے واپس آتی ہے، اور اس جگہ بھی دعا سے ایک روح ہی منگوائی گئی ہے، مگر ان روحوں اور اس روح میں لاکھوں کوسوں کا فرق ہے۔ جو لوگ مسلمانوں میں، حضور صاحب فرماتے ہیں، جو لوگ مسلمانوں میں چھپے ہوئے مرتد ہیں وہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کا ظہور دیکھ کر خوش نہیں ہوتے، بلکہ ان کو بڑا رنج پہنچتا ہے کہ ایسا کیوں ہوا۔ سامعین کرام، یہ جو حضور صاحب نے مسلمانوں کے متعلق فرمایا تھا، آج یہی بیماری جماعت انبیاء قبرستان کی احمدیوں کو لگی ہوئی ہے۔ وہ بھی چاہتے ہیں کہ الہامی پیشگوئی مسلم موت کا مستحق صرف صرف حضرت مرزا حسن کو کوئی لڑکا ہو۔ وہ حضرت مرزا حسن کے کسی جسمانی لڑکے کے وجود میں اس پیشگوئی کا پورا ہونا دیکھنا چاہتے ہیں، یہ بیماری ہے ان کو۔ اگر کسی اور وجود میں حضرت مرزا حسن کی روحانی اولاد میں سے کسی میں اللہ تعالیٰ یہ پیشگوئی پوری کر دیتا ہے یا پوری فرما دیتا ہے، تو یہ ان کے لیے قابل قبول نہیں ہے، وہ اس بندے کو تسلیم کرنے کے لیے، اس کا دعویٰ تسلیم کرنے کے لیے، یا اللہ کا فضل اس پر جو ہوا ہے اس کو وہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ یہ پیشگو ہر لحاظ سے مرزا صاحب السلام کے کسی لڑکے میں اور بطور خاص مرزا بشیر الدین محمود میں پوری ہونی چاہیے۔ میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کا ملازم ہے، جماعتی مجھے قبرستان کی میں احمدیوں سے پوچھتا ہوں کہ اللہ تمہارا ملازم ہے؟ یہ تمہارے بلائد مش کے جو کھڑپینچ ہیں، یہ جھوٹے طور پر اپنے سسٹم انہوں نے قبضہ کر کے جماعت پر یہ تو کر لیا کہ خلیفہ خدا بناتا ہے، اپنا خود ہی بنا کے سازش کے ساتھ بن کے وہ نام لگا دیتے ہیں خدا کا، یہ اللہ نے بنا دیا خلیفہ۔ یہ دیکھو، یہ تمہارا یہ دجل اپنے سسٹم میں چل رہا ہے ان لوگوں کا۔ کیا تم چاہتے ہو خدا تعالیٰ نعوذ باللہ من ذلک تمہارا ملازم ہو گیا؟ نہیں، خدا اپنی قدرتیں ہیں، اس کی اپنی طاقت ہے، وہ جو چاہے جس طرح چاہے اس پیشگوئی کو پورا کرے۔ اے میرے قبرستانی احمدی بھائیوں اور دیگر سامعین کرام، 1908 میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد کا موقف جو تھا اس الہامی پیشگوئی مسلم موت کے حوالے میں، اس ذکی غلام یا اس مسیل مبارک احمد، یا ہم کہتے ہیں کہ اس مظہر الاول والآخر، مظہر الحق والعلائے کان اللہ نزل من السماء، یہ جو وجود تھا، اس کے متعلق ان کا خیال تھا کہ یہ آئندہ زمانے میں پیدا ہوگا مرزا صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل میں۔ وہ جو سمجھتے تھے، 1908 میں انہوں نے مضمون ایک لکھا، صادقوں کی روشنی کو کون دور کر سکتا ہے، اور مخالفین کے جواب میں انہوں نے لکھا تھا کہ یہ وجود جو ہے آئندہ زمانے میں پیدا ہوگا، اور جب وہ پیدا ہوگا اس کا سٹیٹس ایسا ہی ہوگا جیسا کہ وہ مرزا صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک لڑکا ہے۔ تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ تفصیل میں نہیں بتانا چاہتا یہاں پر کیونکہ وقت تھوڑا ہے، ان کا انوار العلوم جلد 1 صفحات 146-152 پر یہ آپ لوگ پڑھ کے دیکھیں، اور وہاں پہ آپ کو مل جائے گا کہ انہوں نے یہ باتیں اب لکھی ہیں مخالفوں کے جواب میں۔ مثلا چند لائن میں پڑھ دیتا ہوں، وہ لکھتے ہیں، یہ جو ان کا مضمون جولائی 1908 میں تشہیر الاذان رسالہ میں شائع ہوا تھا، اکتوبر 1907، وہ لکھتے ہیں، انا نبشرو کا بغلام حلیم ینزل منزل المبارک صاحب اللہ کا غلام زکیا رب حبلی ذریۃ طیبہ، انا نبشرو کا بغلام اسمہ یحییٰ مظہر الحق والعلائے کان اللہ نزل من السماء، ہم تجھے ایک حلیم غلام کی بشارت دیتے ہیں جو مبارک احمد کی شبیہ ہوگا، ایک زکی غلام کی بشارت دیتا ہوں، اے میرے پاک خدا اولاد، پاک اولاد مجھے بخش، میں تجھے ایک غلام کی بشارت دیتا ہوں جس کا نام یحییٰ ہے، حق اور اعلیٰ کا مظہر گویا آسمان سے خدا اترے گا۔ یعنی یہ 1908 میں جولائی میں جو انہوں نے مضمون لکھا، صادقوں کی روشنی کو کون دور کر سکتا ہے، اس میں یہ لکھا انہوں نے کہ جی یہ وجود، یہ مسلم وجود تو ہے،
یہ آئندہ زمانے میں مرزا صاحب سم کی نسل میں پیدا ہوگا اور مرزا صاحب سم کے لیے اس کا جو سٹیٹس ہوگا ایسا ہی ہوگا جیسے کہ وہ مرزا صاحب سم کا ایک لڑکا ہے. لیکن 1914 میں جب انہوں نے قبضہ کر لیا قیادت پر, جماعت احمدیہ کی قیادت پر, چلاکی اور مکاری کے ساتھ دھوکہ دے کر پوری جماعت کے صحابیوں کو, سب لوگوں کو, تو پھر اس کے بعد فوراً ہی لوگ اس کے متعلق اعلان کرنا لوگوں نے شروع کر دیا. یہ سارے اعلان اس کی مرضی سے ہو رہے تھے. المسیح الموت, مثال کے طور پر یہ جو نیوز نمبر الغلام ڈاٹ کام پر نیوز نمبر 5 ہے, یہ پڑھیں وہاں پر, نشان رحمت, یہ اس کے متعلق لوگوں نے المسیح الموت کے اعلان شروع کر دیے اور اس نے ان کو منع نہ کیا. 1908 میں وہ لکھ چکا تھا کہ یہ وجود مسلم موت ہو, آئندہ زمانے میں مرزا صاحب کی جسمانی نسل میں پیدا ہوگا. بشیر الدین موت کو سب پتہ تھا اس بات کا, لیکن وہ بد نیت ہو چکا تھا. وہ چاہتا تھا کہ ہر طرح میں چاہتا ہوں کہ اس پیشگو مزاق میں بنوں. اگر اللہ نہ کسی کو بنائے تو وہ کوئی بندہ کسے خود کیسے بن سکتا ہے. یہی میں سمجھتا ہوں کہ مرزا بشیر الدین محمود نے اللہ سے لڑائی کی ہوئی ہے. میرے ساتھ لڑائی نہیں ہے آنے والے وجود کے متعلق جو اس پیشگوئی کا مزاق ہے. مرزا بشیر الدین محمود اینڈ کمپنی, تم سب لوگوں نے اللہ تعالیٰ سے یہ محاذ کھلا ہوا ہے, لڑائی کی ہوئی ہے کہ نہیں, ہم صرف مرزا بشیر الدین محمود کو ہی دیکھنا چاہتے ہیں اس پیشگوئی کا مزاق, یا مرزا بشیر الدین محمود چاہتا ہے کہ میں ہی اس کا مصداق بننا چاہتا ہوں. حالانکہ یہ تو اللہ سے لڑائی ہے. اللہ تعالیٰ تم پر سب پر رحم کرے اور تمہاری آنکھیں کھولے اور اس لڑائی سے باز آ جاؤ. یقیناً اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے فرعونوں کو ہم سمندروں میں ڈبو دیا, بڑے بڑے ابو جہلوں کو بدر کے میدان میں ان کے گلے کاٹ دیے, تم کیا چیز ہو؟ بڑے بڑے محمد حسین بٹالوی جیسے مخالفوں کو ذلیل و رسوا اللہ نے کر دیا, تمہاری کیا حقیقت ہے اس کے آگے؟ اللہ سے بنائی نہ لڑائی کرو, اللہ کے فیصلے کو قبول کرو. اگر اللہ چاہتا تو مرزا بشیر الدین محمود کو بنا دیتا. اللہ کا حق ہے, یہ پیشگوئی اس کی ہے, اس کا فضل ہے. اگر اس نے نہیں بنایا, بالکل نہیں بنایا, جو الہام مرزا صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئے بشیر الدین محمود کی پیدائش کے بعد الہامی بشارتیں وہ بتا رہی ہیں, بلکہ اللہ تعالیٰ نے مرزا صلی اللہ علیہ وسلم کی نرینہ اولاد کے انقطاع کے بعد بھی 8 الہامی بشارتیں اس غلام کے متعلق کی ہیں. یہ بتا رہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مرزا صلی اللہ علیہ وسلم کے لڑکوں سے یہ اس پیشگوئی کو بار کر دیا کہ میں ان لڑکوں میں سے کسی کو نہیں بناؤں گا, تو تم ان سے بناتے پھر رہے ہو. باہر اللہ تعالیٰ سے لڑائی نہ کرو, اللہ کے فیصلے کو قبول کرو. جس کو اللہ بنانا چاہے وہ حق رکھتا ہے اس فضل کا دینے کے لیے. میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد ساری زندگی, پھر 1914 کے بعد جب ان کو نیت میں فطور پیدا ہو گیا کہ جی میں ہی بنوں یا مجھے ہی ہونا چاہیے اس پیشگو کے مزدہ, تو اس کے بعد پھر وہ اس نقطہ پر زور دیتے رہے ساری زندگی کہ یہ نشان قادیان کے ہندو آریہ کے لیے بطور خاص تھا, یہ ان کا ایک مکر ہے. حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ سراسر جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب کی لوگوں کو مرعوب اور مسرور کرنے کے لیے دروغ گوئی تھی. اس قسم کے جھوٹ یا جمع تفریق جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب اپنے آپ کو پیشگوئی مسلموں کے دائرہ بشارت یا دائرہ پیشگوئی میں لانے کے لیے کرتے رہے, یہ ڈراموں کرتے رہے. یہ ایسی باتیں انہوں نے بار بار کہیں, جھوٹ بولے اور لوگوں کے دل و دماغ میں داخل کر دیا. لوگ بیٹھے ہیں اس کو, ان چیزوں کو پکڑ گئے. حالانکہ الہامی کلام جو مرزا صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے, الہامی بشارتیں, وہ تو بتا رہی ہیں مرزا صلی اللہ علیہ وسلم کے لڑکوں کو اللہ نے اس پیشگوئی سے باہر کر دیا. تو اب بشیر الدین محمود کو بھی پتہ تھا ان باتوں کا, لیکن اس نے ایسے یہ ڈامے کیے, ایسی چیزیں بٹھا دیں لوگوں کے دلوں میں جی قادیان کی آریہ کے لیے نشان تھا, اسی زمانہ میں ہونا چاہیے تھا, وغیرہ وغیرہ. تو وہ بیچارے سارے اسی چکر میں پھنسے ہوئے ہیں. سامعین کرام, امبے واقعہ یہ ہے, یاد رکھیں یہ بات بڑی ضروری ہے, کہ قادیان کے ہندو آریہ پیشگوئی مسلم موت کے صرف وجہ بننے والے تھے. یہ صرف اس پیشگوئی کے تعلق ساتھ ان کا یہی تعلق ہے کہ وہ الہامی پیشگوئی مسلم موت, یہ عظیم و شان نشانی آسمانی ہے, اس کی وہ وجہ بننے والے تھے, وہ وجہ بنے. اور اس پیشگوئی میں کہیں کوئی ذکر نہیں ہے اللہ نے ایسا فرمایا کہ یہ جو قادیان کی آریاں جنہوں نے نشان مانگا ہے کہ میں ان کے آگے ابھی کوئی ایسا نشان دکھا دوں گا, وغیرہ وغیرہ, کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے پیشگوئی, الہامی پیشگوئی مسلم موت کے الفاظ میں. اب حضور صاحب کا مذکورہ جو ابھی میں نے واجب الاشتہار واجب الاظہار سے میں نے پڑھا ہے, وہ نشان آسمانی کے متعلق جو انہوں نے فرمایا تھا, اس کے متعلق چند باتوں کا جب ہم دیکھتے ہیں اس کو, چند باتوں کا ہمیں پتہ ملتا ہے. وہ کیا ہیں؟ وہ یہ ہیں کہ چھوٹے موٹے نشان کی بجائے یہ ایک عظیم و شان نشان آسمانی ظاہر ہو گیا.
یعنی وہ تو ایک قسم کا نشان مانگتے تھے قادیان کے آریہ ہندو جو تھے کہ کوئی ایسا انسانی طاقتوں سے بالا ہو جائے کہ جیسے کہ ابھی میں نے تشریح کی ہے کہ مرزا صاحب علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے خبر پا کر ان میں سے کسی کے متعلق کہہ دیتے کہ یہ آپ کے گھر میں دو جڑواں خوبصورت لڑکے پیدا ہوں گے، یہ نشان تھا، یا کسی کی موت کے متعلق مرزا صاحب بتا دیتے، ان کا تو یہ اس قسم کے نشان تھا ان کے ذہن میں، کوئی اس قسم کا ہم دیکھیں گے مرزا صاحب دکھائیں گے. لیکن میں کہتا ہوں کہ چھوٹے موٹے نشان کی بجائے یہ ایک عظیم و شان نشان ہے، آسمانی ظاہر ہو گیا. دوسری بات یہ کہ یہ نشان اولاً آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت و عظمت ظاہر کرنے کے لیے بخشا گیا، جیسے کہ وہ اس میں میں نے ابھی پڑھایا، وہ پورا اقتباس پڑھایا. تیسری کہ یہ نشان حضرت مرزا صاحب السلام کی ثانیاً حضرت مرزا صاحب السلام کی صداقت کے لیے بھی تھا. لیکن اس وقت، یعنی یہ جب یہ الہامی پیشگوئی نازل ہوئی تھی، اس وقت مرزا صاحب علیہ السلام کا کوئی ایسا دعویٰ نہیں تھا دنیا میں کہ مسیح موت ہیں آپ، جب امام مہدی ہیں لوگ آپ کو مانیں، کوئی ایسی بات نہیں تھی. چوتھا یہ کہ اس نشان کے حوالے سے حضرت مرزا صاحب علیہ السلام کی دعا کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت کی وجہ سے قبولیت بخشی گئی. خود مرزا صاحب فرما رہے ہیں ایسے ہی، جیسے کہ اس عجز کا خواب میں جب میں نے دکھایا اللہ نے مجھے، اور مجھے اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کے روبرو کھڑا کر کے روبرو کھڑا کر دیا، پھر حضور صاحب مجھے فرماتے ہیں غفار نماز پڑھا کرو، میرے ساتھ دعا کرو. تو میں نے ان کی دعا میں شامل ہو کر ہاتھ اٹھا کر پھر دعا کی، اور پھر حضور صاحب نے دعا کی تو میں بھی ان کی دعا میں شامل ہو گیا. پھر یہ دیکھو، میری دعا اگر قبول ہوئی ہے تو مرزا صاحب صاحب کی، میرے آقا کی دعا کی قبولیت کی وجہ سے، ان کی ساتھ دعا کرنے کی وجہ سے، ان کی دعا میں شامل ہونے کی وجہ سے میری دعا بھی قبول ہوئی. میں تو کمزور انسان ہوں. ایسے مرزا صاحب صاحب فرما رہے ہیں کہ میری دعا جو ہے چلہ ہوشیارپور میں یہ جو اللہ نے قبول فرمائی ہے، یہ آسم کی برکت کی وجہ سے اللہ نے قبول فرمائی ہے. پانچواں یہ کہ اس ماحول وجود کی ظاہری اور باطنی برکتیں ساری دنیا میں پھیلنی تھیں، لہذا یہ نشان صرف قادیان کے ہندو آریوں کے لیے مختص نہیں تھا. یہ بات یاد رکھیں، ذہن میں اس چیز کو نکالیں جو مرزا بشیر الدین ماؤد اور اس کے جانشینوں نے تمہارے ذہن میں ٹھونسی ہوئی ہے، یہ ہے غلط بات ہے. اب میں جناب تصور احمد صاحب کی ای میل کی طرف آتا ہوں. وہ خط 13 فروری 2018 یعنی 17:01 پر وہ اپنی مفصل ای میل میں لکھتے ہیں مجھے. اب میں ایسا ایسا کچھ حصے پڑھوں گا ان کی ای میل کے، اور ساتھ ساتھ میں اپنا جواب دیتا چلا جاؤں گا. وہ لکھتے ہیں، السلام علیکم و رحمۃ اللہ، آپ نے یہ سوال کیا ہے کہ دائرہ بشارت میں آنا ثابت کر دوں، تو اس حصے میں عرض ہے کہ پیشگوئی کے الفاظ میں واضح اور صاف طور پہ لکھا ہے کہ وہ لڑکا تیری ہی تخم سے، تیری ہی ذریت و نسل ہوگا. اس جملے سے ثابت ہے کہ مسیح موعود علیہ السلام کی اولاد میں سے ہی مسلم موعود نے ہونا تھا، اور وہ حضرت مرزا بشیر الدین محمود احمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ المسیح ثانی کے رنگ میں پوری ہو چکی ہے. تصور صاحب، بات یہ نہیں ہے جو آپ کر رہے ہیں. ابھی میں نے بہت ساری باتیں تو ابھی تمہید میں بتا دی ہیں، لیکن اب میں تفصیلاً آپ کی اس سٹیٹمنٹ کا جواب دینا چاہتا ہوں. اور اے میرے احمدی بہنوں بھائیوں اور تصور صاحب، یہ پیشگوئی اتنی پیچیدہ اور مشکل تھی، اب بھی ہے، کہ اس ملہم جس پر یہ نازل ہوئی تھی اس کو نہیں اس پیشگوئی کو پتہ لگا، وہ نہیں سمجھ سکا اس پیشگوئی کو کہ آپ لوگ کہاں سے سمجھ گئے، یا بشیر الدین محمود کہاں سے اس پیشگوئی سمجھ گیا. اس پیشگوئی کو اسی انسان نے سمجھنا تھا جس کو اللہ تعالیٰ نے سمجھانا تھا، اور وہ کون انسان ہو سکتا ہے؟ وہ وہی تھا، یا وہی ہو سکتا ہے جو اس پیشگوئی کا اصل مستحق ہے. لہذا اللہ نے اس پیشگوئی کی حقیقت اس عجز پر کھولی ہے، کیونکہ اس عجز کو اللہ نے اس پیشگوئی کا مستحق بنایا ہے. پہلی بات، تصور صاحب یاد رکھیں کہ ملہم نے اپنے چلہ کے دوران ایک نشان رحمت مانگا تھا، نہ کہ صرف ایک لڑکا. جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں تجھے ایک رحمت کا نشان دیتا ہوں، اسی کے موافق جو تو نے مجھ سے مانگا. نمبر دو، اللہ تعالیٰ نے ملہم کی اولاد اور اس کی جماعت کی آزمائش کے لیے اسی پیشگوئی میں ضمنی طور پر ایک لڑکے کی پیشگوئی بھی داخل کر دی. میں یہ باتیں بہت دفعہ، میں 14 سال میں بار بار بتا چکا ہوں، لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ لوگ پتہ نہیں سمجھنا نہیں چاہتے. اب دوبارہ پھر میں آج بتا رہا ہوں اس خطبہ جمعہ میں. تیسری بات یہ سامعین کرام، اس الہامی پیشگوئی میں نشان رحمت ذکی غلام ہے، اور اس کا ثبوت سورت مریم کی آیات نمبر 17-22 ہیں. وہ پڑھیں، آیات پڑھیں، وہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ کنواری موسی مریم
کو اللہ نے جو فرشتہ نے ایک لڑکی کی ذکی غلام کی بشارت دی, وہ بحث کرتی ہے کہ میرے کہاں ذکی غلام ہو جائے گا. اس نے کہا کہ نہیں ہوگا, اللہ کہتا ہے میں دوں گا. پھر اسی ذکی غلام کو اللہ تعالیٰ رحمت کا نشان فرماتا ہے, پھر اسی کے آخر پہ فرما دیتا ہے کہ یہ بظاہر بڑا ناممکن ہے دنیا میں بغیر شادی کے ایک کماری لڑکی کے بطن سے ایک لڑکا ذکی غلام پیدا ہو, لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وکان امرن مقضیا, یہ وہ بات ہے جو طے ہو چکی ہے, میں کروں گا. تو آپ وہاں پہ پڑھیں تو یہ چیزیں وہاں پر ملتی ہیں کہ یہ جو نشان رحمت ہے ذکی غلام ہے, وہاں پر بھی غلام تھا ذکی غلام موسی مسیح صاحب نے مریم, اور یہاں محمدی سلسلہ میں محمدی مریم کو جس ذکی غلام کی بشارت دی گئی وہ بھی نشان رحمت ہے. چوتھی بات یہ کہ اللہ تعالیٰ نے لڑکے کے متعلق تو یہ وضاحت فرما دی کہ وہ لڑکا تیری ہی تخم سے اور تیری ہی ذریت و نسل ہوگا, لیکن ذکی غلام کے متعلق سامنے کرام اور تصور احمد صاحب نہ اس الہامی پیشگوئی میں اور نہ ہی بعد ازاں کسی اور الہام میں یہ وضاحت ہوئی کہ وہ کون ہوگا اور کب پیدا ہوگا. حضرت مرزا صاحب کی وفات تک کسی الہام میں بھی اللہ نے اس قسم کی لڑکی کی طرح اس کی ذکی غلام کے متعلق وضاحت نہیں فرمائی. نمبر پانچ, 20 فروری 1886 کی الہامی پیشگوئی کے ضمن میں گزارش ہے کہ اولاً ملہم یعنی محمدی مریم حضرت مرزا غلام احمد صاحب مؤود لکے اور مؤود ذکی غلام کو ایک ہی پیشگوئی سمجھتے رہے, حالانکہ یہ دو الگ الگ پیشگوئیاں تھیں یا ہیں. جیسا کہ ملہم 4 دسمبر 1888 کو حضرت مولوی نور الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خط میں لکھتے ہیں, کیا لکھتے ہیں آپ اسم لکھتے ہیں, یہ عبارت کہ خوبصورت پاک لڑکا جو آسمان سے آتا ہے, یہ تمام عبارت چند روزہ زندگی کی طرف اشارہ ہے, کیونکہ مہمان وہی ہوتا ہے جو چند روز رہ کر چلا جاوے اور دیکھتے دیکھتے رخصت ہو جاوے, اور بعد کا فکرہ مسلم مؤود کی طرف اشارہ ہے اور اخیر تک اس کی تعریف ہے. 20 فروری 1886 کی پیشگوئی دو پیشگوئیوں پر مشتمل تھی, یہ حضور صاحب کے الفاظ ہیں, 20 فروری 1886 کی پیشگوئی دو پیشگوئیوں پر مشتمل تھی جو غلطی سے ایک سمجھی گئی, اور پھر بعد میں الہام الہی نے اس غلطی کو رفع کر دیا. تذکرہ صفحہ 109 پر یہ دیکھ لیں الفاظ حضور صاحب کے. چھٹی یہ بات کہ جہاں تک مؤود لڑکے کا معاملہ ہے سامعین کرام, تو اس حصے میں گزارش ہے کہ اولاً اس ضمنی پیشگوئی کا مصداق بشیر احمد اول تھا جو 7 اگست 1897 جو 7 اگست 1887 کو پیدا ہوا, اور اگلے سال 4 نومبر 1888 کو فوت ہو گیا. تو یاد رکھیں کہ اس ضمنی پیشگوئی کا مصداق جو ہے اولاً بشیر احمد اول تھا, لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی کسی مخفی حکمت اور مقصد کی خاطر بشیر احمد اول کو 15 ماہ کے بعد وفات دے کر آگے اس کے مسیر کی بشارت دے دی, جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. اب میں دو حوالے اس ثبوت کے لیے آپ لوگوں کے آگے پڑھتا ہوں. الف, حضور صاحب فرماتی ہیں تذکرہ صفحہ 131, اور خدا تعالیٰ نے اس عجز پر ظاہر کیا کہ ایک دوسرا بشیر تمہیں دیا جائے گا جس کا نام محمود بھی ہے, وہ اپنے کاموں میں اول العزم ہوگا, یخلق ماں یشاؤ. دوسرا سنیے, دوسرا حوالہ اقتباس جو ہے یہ سر الخلافہ آپ علیہ السلام کی عربی کتاب ہے, تو میں اس کا ترجمہ پڑھ دیتا ہوں وقت بچانے کے لیے. تذکرہ صفحہ 130 پر یہ پوری عبارت موجود ہے, وہاں پر آپ پڑھ سکتے ہیں. اس میں حضور صاحب فرماتے ہیں کہ میرا ایک لڑکا جس کا نام بشیر احمد تھا شیر خوارگی کے ایام میں فوت ہو گیا, اور حق یہ ہے کہ جن لوگوں نے تقویٰ اور خشیت الہی کے طریق کو اختیار کر لیا ہو ان کی نظر اللہ تعالیٰ پر ہی ہوتی ہے. اس وقت مجھے خدا تعالیٰ کی طرف سے الہام ہوا, الہام یہ تھا, الفاظ ہیں, انا نردوہ الیکا تفضلا علیکا, جس کا ترجمہ یہ ہے کہ ہم محض اپنے فضل اور احسان سے وہ تجھے واپس دیں گے. کون واپس دیں گے؟ یعنی بشیر احمد اول, یعنی اس کا مسیح عطا ہوگا. سو خدا تعالیٰ نے ایک دوسرا بیٹا عطا فرمایا, یہ الفاظ ہیں, وہاں پر پڑھ لیں تذکرہ کے صفحہ 130 پر. تصور احمد اور دیگر سامعین کرام اور میرے قبرستانی جماعت کے جو بھائی ہیں احمدی, ان سے گزارش ہے کہ بعد ازاں یہ دوسرا بشیر یا مسیل بشیر احمد اول 12 جنوری 1899 کو پیدا ہوا, جس کا نام بطور تفاول بشیر الدین محمود احمد رکھا گیا.
اس سے ثابت ہوا یا اس سے ثابت ہوتا ہے کہ مرزا بشیر الدین محمود احمد لڑکے سے متعلقہ ضمنی پیش گوئی کے بطور مسیح بشیر احمد اول مصداق دے تھے. جناب تصور احمد سنیے یہ الفاظ میں کیا کہہ رہا ہوں. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ مرزا بشیر الدین محمود احمد لڑکے سے متعلقہ ضمنی پیش گوئی کے بطور مسیح بشیر احمد اول مصداق تھے, نہ کہ نشان رحمت یا مئو ذکی غلام یا مسلم مول کی پیش گوئی کے. یہ دماغ میں بٹھائیں, پڑھیں, سوچیں میں کیا کہہ رہا ہوں. امید ہے اب تصور صاحب کو اس کی سمجھ آ جائے گی یا آ گئی ہوگی. آگے وہ لکھتے ہیں اپنی ای میل میں, علاوہ ازیں اگر آپ کو تاریخ سے کچھ علم ہو, وہ مجھے مخاطب کر کے لکھ رہے ہیں, علاوہ ازیں اگر آپ کو تاریخ سے کچھ علم ہو تو آپ کی خدمت میں عرض ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے یہ سفر جو لدھیانہ اور ہوشیارپور کا تھا اختیار کیوں کیا تھا؟ آپ جو علوم ظاہری و باطنی سے پر ہونے کے دعوے دار ہیں اس بات کا جواب تو دیں. آگے پھر مجھ سے جواب لیے بغیر ہی آپ جواب دینا شروع کر دیتی ہیں جناب تصور احمد صاحب. وہ لکھتے ہیں, میں ہی عرض کر دیتا ہوں کہ یہ سفر حضور صاحب نے قادیان کے آریہ اور ہندوؤں کی نشان نمائی کے مطالبے پہ یہ سفر اختیار کیا تھا, اور مقصد یہی تھا کہ قادیان کے غیر مسلموں کو نشان دکھایا جائے, اور اس وقت جو پیش گوئی حضور صاحب نے اس کے الفاظ سے بھی اور اس وقت جو پیش گوئی حضور صاحب نے کی اس کے الفاظ سے بھی یہ ظاہر ہے, جیسا کہ فرمایا اس کے موافق جو تو نے مجھ سے مانگا. اس میں اس نشان نمائی کے مطالبے کی طرف اشارہ ہے. تو اگر آپ اب جا کر دعویٰ کر رہے ہیں تو اس وقت نشان نمائی کا مطالبہ کرنے والوں کے لیے خدا تعالیٰ نے کیا نشان دکھایا تھا؟ کیا خدا تعالیٰ نے اس وقت بغیر نشان کے حضور صاحب کو چھوڑ دیا تھا؟ آپ کیا بات کرتے ہیں؟ تھوڑا سا غور کریں اور تقویٰ اختیار کریں کہ آپ کس کی بے ادبی اور گناہ کے مرتکب ہو رہے ہیں. تصور احمد صاحب, سب یہ فضول باتیں آپ لوگ کر رہے ہو. میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ ان آریوں جو تھے قادیان کے, ان کے لیے اللہ نے پھر کون سا نشان دکھایا تھا؟ وہ مرزا بشیر الدین محمود, وہ لڑکے کا نشان ہی تو ہے. لیکن لڑکا موت جو ہے وہ تو مسلم موت نہیں ہے, وہ نشان رحمت نہیں ہے, نہ وہ ذکی غلام ہے, وہ تو پیدا ہی نہیں ہوا مرزا صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں مسلم موت. وہ موت لڑکے کا نشان قادیان کے آریوں نے نہیں دیکھا, وہ پیدا ہوا 1899 میں 12 جنوری کو. میں اب بتاتا ہوں آپ لوگوں کو تفصیل, میں آپ کو جواب دیتا ہوں. تصور احمد اور دیگر سامعین کرام, پہلی بات تو یہ یاد رکھیں کہ یہ الہامی پیشگوئی حضور صاحب کی اپنی پیشگوئی نہیں تھی, بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہ الہامی پیشگوئی ملہم محمدی مریم حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام پر نازل فرمائی تھی. لہذا یہ الہامی پیشگوئی حضور صاحب کی بجائے حضور صاحب کی دعا کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی بخشی ہوئی پیشگوئی ہے. یہ بھی یاد رکھیں, آپ نے کہا حضور کی پیشگوئی, اللہ کی پیشگوئی ہے جو حضور صاحب پر نازل ہوئی تھی. اور دوسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ملہم کو آپ کی دعاؤں کے جواب میں ایک نشان رحمت یعنی ذکی غلام یا مجھ سے موت کی پیشگوئی عنایت فرمائی, اور اس وجود کے متعلق اللہ تعالیٰ نے ملہم کو کوئی خبر نہ دی کہ یہ نشان رحمت, یہ موت ذکی غلام مسیح الزماں, یہ مسلم موت کون ہوگا اور کب پیدا ہوگا. لیکن اللہ تعالیٰ نے لڑکے کے متعلق بتا دیا تھا کہ وہ لڑکا تیری ہی تخم سے اور تیری ہی ذریت نسل ہوگا, یعنی یہ لڑکا تیرے گھر میں پیدا ہوگا. بس وہ لڑکا ہی نشان پھر قادیان کے ہندو آریوں کے لیے بن گیا, اللہ نے دکھا دیا اس زمانے میں. لیکن موت ذکی غلام مسلم موت کے متعلق اللہ نے کچھ بھی نہیں بتایا اپنے ملہم کو, اپنے برزیدہ بندے کو, کہ وہ کون ہوگا اور کب پیدا ہوگا. اللہ تعالیٰ نے مجھ سے موت کی حقیقت کے متعلق ملہم کو یعنی مرزا غلام احمد صاحب کو مکمل طور پر لا علم رکھا, اور یہ بھی کہ ملہم کی دعاؤں کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے ضمنی طور پر ایک لڑکی کی پیشگوئی بھی 20 فروری 1886 کی الہامی پیشگوئی میں داخل کر دی تھی. یہ لڑکا بطور مسیح بشیر احمد اول 12 جنوری 1899 کو پیدا ہوا تھا. کیا یہ وہ وقت نہیں جب قادیان کے ہندو آریہ جنہوں نے نشان مانگا تو وہ وہاں پہ موجود تھے جب یہ لڑکا پیدا ہوا تھا؟ اس طرح قادیان کے ہندو آریاؤں نے لڑکے کی شکل میں نشان تو دیکھ لیا تھا. یہ لڑکا ذکی غلام یا موت مسلم نہیں تھا. میں نے ابھی کہا ہے, آپ دوبارہ کہتا ہوں,
لیکن اس مؤود لڑکے نے جھوٹے طور پر مسلم مؤود کا دعویٰ کر کے مسلم مؤود کی پیشوی پر قبضہ کر لیا. بعد میں 1944 میں یہ سارا ڈرامہ اس نے کیا. ابھی میں نے شروع میں تمہیدی کے طور پر بہت سارا باتیں میں نے بتا دی ہیں, تفصیل میں اب نہیں میں جاتا. تصور صاحب نمبر 3 سنیے کہ اصل الہامی پیشگوئی یہ نشان رحمت یا ذکی غلام یا مسلم مؤود کی پیشگوئی تو قادیان کے ہندو آریوں کی بجائے کل عالم اسلام کل عالم کے لیے پیشگوئی تھی. یعنی دوسری پیشگوئی جو ذکی غلام کی ہے یا نشان رحمت کی ہے, یہ قادیان کے صرف ہندو آریوں کے لیے نہیں تھی, ہندو قادیان کے ہندو آریوں کے لیے صرف لڑکے کی پیشگوئی تھی. اور یہ نشان رحمت, یہ پیشگوئی ذکی غلام جو ہے یا مسلم مؤود ہے, یہ تو پوری کل عالم کے لیے پیشگوئی تھی. یہ پیشگوئی تو ہمارے نبی کریم رعوف و رحیم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت و عظمت ظاہر کرنے کے لیے بخشی گئی تھی. ذکی غلام یا مسلم مؤود کی پیشگوئی تو وہی نزول مسیح عیسیٰ ابن مریم کی پیشگوئی تھی سامنے کرام, جس کی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو 1500 سال پہلے خبر دی تھی. چلہ ہوشیار پور میں تو وہی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نزول مسیح عیسیٰ ابن مریم کی پیشگوئی قدر تفصیل کے ساتھ فقط دہرائی گئی تھی. نشان رحمت یا ذکی غلام یعنی مسلم مؤود کو تو اللہ تعالیٰ نے محمدی مریم مرزا غلام احمد صاحب کے گھر میں پیدا ہی نہیں کیا تھا. اس مسلم مؤود نے تو آئندہ زمانے میں محمدی مریم کے روحانی فرزند کے طور پر پیدا ہونا تھا. اور یہ بھی یاد رکھیں سامعین کرام کہ اللہ تعالیٰ نے موسوی سلسلہ میں ذکی غلام یعنی حضرت مسیح عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو ایک کنواری لڑکی کے بطن سے پیدا فرما کر اسے اپنا ایک کلمہ یعنی نشان بنایا تھا. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے محمدی سلسلہ میں ایک کامل مرد یعنی حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام کو اولاً محمدی مریم کا روحانی مقام و مرتبہ دیا, اور پھر اس روحانی وجود کی دعا کے نتیجے میں اسے ایک نشان رحمت یا ذکی غلام یا مسلم مؤود کی بشارت دے گی بخش دی تھی. اور پھر سامعین کرام موسوی مریم ایک عورت تھی یاد رکھیں, اور اس جسمانی وجود سے یعنی موسوی جو مریم تھی اس جسمانی وجود سے موزانہ طور پر ایک جسمانی وجود یعنی ایک جسمانی لڑکا یعنی حضرت مسیح عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام پیدا ہوئے تھے. لیکن برخلاف موسوی مریم کے محمدی مریم یعنی حضرت مرزا غلام احمد صاحب ایک کامل مرد تھا. مرد تو نا لڑکے جنا کرتے, عورتیں پیدا کرتی ہیں بچے. حضرت مرزا صاحب موسوی مریم تھے لیکن ایک کامل مرد تھے. اور اس روحانی وجود سے یعنی مرزا صاحب کے روحانی وجود سے ان کی دعا کے نتیجے میں آگے موزانہ طور پر ایک جسمانی وجود کی بجائے ایک روحانی وجود یعنی ذکی غلام نے پیدا ہونا تھا. یہ تصور صاحب آپ تو دو لفظ لکھ کے پوری کر کے بیٹھ گئے ہیں مسئلے کہ جی ہو گیا یہ ہو گیا, ایسا کیا ہو گیا؟ یہ حقیقت ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس آیت پر ظاہر فرمائی ہے اس پیشگوئی کے متعلق. ابھی میں نے کہا ہے کہ یہ پیشگوئی اتنی پیچیدہ اور مشکل ہے, یہ جس پر نازل ہوئی تھی اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے علم نہیں دیا. اس کا آپ کہاں سے آ گئے فیصلے کرنے والے, بشیر الدین محمود کہاں سے آ گیا فیصلے کرنے والے اس کے پیشگوئی کے متعلق؟ اور پھر آگے سنیے جناب تصور احمد صاحب اور میرے دیگر قبرستانی بھائیوں کو یہ حقیقت بھی پیش نظر رکھنی چاہیے کہ ذکی غلام جس کے متعلق حضور صاحب کا یہ اتحادی خیال تھا کہ وہ آپ کا جسمانی لڑکا ہوگا, اس اتحادی خیال کے مطابق پیدا ہونے والے جسمانی لڑکے نے بھی حضرت نصرت جہاں بیگم رضی اللہ تعالی عنہا کی بجائے کسی پارسا طبع اور نیک سیرت تیسری اہلیہ کے بطن سے پیدا ہونا تھا. یہ یاد رہے کہ 20 فروری 1886 کے الہامی پیشگوئی کے معان بعد حضور اسلام نے ایک کشف دیکھا تھا. 8 جون 1886 کو ایک خط میں اس کشف کا ذکر کرتے ہوئے آپ علیہ السلام حضرت مولوی نور الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں, آپ علیہ السلام فرماتے ہیں شاید 4 ماہ کا عرصہ ہوا کہ اس عجز پر ظاہر کیا گیا کہ ایک فرزند کبھی طاقتین کامل الظاہر والباطن تم کو عطا کیا جائے گا. سو اس کا نام بشیر ہوگا. اب تک میرا قیاسی طور پر یہ خیال تھا کہ شاید وہ فرزند مبارک اسی اہلیہ سے یعنی حضرت نصرت جہاں بیگم رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوگا. اب زیادہ تر الہام اس بات میں ہو رہے ہیں کہ ان قریب ایک اور نکاح تمہیں کرنا پڑے گا. تصور احمد صاحب سنیے, اور جناب الہی میں یہ بات قرار پا چکی ہے کہ ایک پارسا طبع اور نیک سیرت اہلیہ تمہیں عطا ہوگی, وہ صاحب اولاد ہوگی. اس میں تعجب کی بات یہ ہے کہ جب الہام ہوا تو ایک کشفی عالم میں 4 پھل مجھ کو دیے گئے.
تین ان میں سے تو آم کے تھے، مگر ایک پھل سبز رنگ بہت بڑا تھا، وہ اس جہان کے پھلوں سے مشابہ نہیں تھا۔ اگرچہ ابھی یہ الہامی بات نہیں، مگر میرے دل میں یہ پڑا ہے کہ وہ پھل جو اس جہان کے پھلوں میں سے نہیں ہے، وہی مبارک لڑکا ہے۔ کیونکہ کچھ شک نہیں کہ پھلوں سے مراد اولاد ہے، اور جبکہ ایک پارسا طبع اہلیہ کی بشارت دی گئی اور ساتھ ہی کشوی طور پر چار پھل دیے گئے، جن میں سے ایک پھل الگ وضع کا ہے، تو یہی سمجھا جاتا ہے، واللہ عالم بالصواب۔ مگر میری دانست میں اس لڑکے کے تولد ہونے سے پہلے ضروری معلوم ہوتا ہے کہ یہ تیسری شادی ہو جائے۔ تصور احمد صاحب، آپ پتہ لگا آپ کو کہ کیا میرا صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت جہاں بیگم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بعد کوئی تیسری شادی ہوئی تھی؟ نہیں ہوئی تھی۔ محمدی بیگم سے متعلقہ شادی تو ہوئی نہیں حضور صاحب کی۔ تو حضور صاحب فرما رہے ہیں کہ وہ جو وجود ہے، لڑکا ہے مبارک، وہ نصرت جہاں بیگم کے بطن سے نہیں ہوگا، بلکہ تیسری اہلیہ اس سے ہوگا، جو آپ رسم کا خیال تھا کہ محمدی بیگم کے وجود سے ہوگا۔ حالانکہ یہاں پر میں نے ایک مضمون لکھا ہوا ہے، اس وقت میں نمبر نہیں پتا، کہ یہاں پر یہ اہلیہ سے مراد آپ کی جماعت تھی اصل میں۔ آگے اس میں فرماتے ہیں، ان دنوں میں اتفاق نئی شادی کے لیے دو شخصوں نے تحریک کی تھی، مگر جب ان کی نسبت استخارہ کیا گیا تو ایک عورت کی نسبت جواب ملا کہ اس کی قسمت میں ذلت و متاجگی و بے عزتی ہے، اور اس لائق نہیں کہ تمہاری اہلیہ ہو، اور دوسری کی نسبت اشارہ ہوا کہ اس کی شکل اچھی نہیں۔ گویا یہ اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ صاحب صورت و صاحب سیرت لڑکا، یعنی مئو ذکی غلام کی، حضور صاحب یہاں پر یا نشان رحمت کی بات کر رہے ہیں، جس کی بشارت دی گئی ہے، وہ بارعائد مناسبت ظاہری اہلیہ جمیلہ و پارسا طبع سے پیدا ہو سکتا ہے، واللہ عالم بثواب۔ تذکرہ صفحہ 112 تا 113 پر یہ حضور صاحب کا کشف ہے، اس کو پڑھ لیں وہاں سے۔ اے تصور احمد صاحب اور دیگر میرے قبرستانی بھائیوں، حضور علیہ السلام کے مذکورہ کشف سے تین باتیں ثابت ہوتی ہیں۔ اولاً، آپ علیہ السلام کا یہ خیال تھا، یا آپ علیہ السلام کو امید لگی ہوئی تھی کہ یہ سبز رنگ کا بڑا پھل ذکی غلام یعنی مسلم آپ کا جسمانی لڑکا ہوگا۔ ثانیاً، وہ جسمانی لڑکا ام المومنین حضرت نصرت جہاں بیگم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بطن میں سے پیدا نہیں ہوگا۔ ثالثاً، یہ کہ عن قریب مجھے ایک اور نکاح کرنا پڑے گا، اور وہ ذکی غلام، وہ نشان رحمت، وہ مسلم کسی پارسا طبع اور نیک سیرت تیسری اہلیہ کے وجود سے پیدا ہوگا۔ یہ ثابت ہوتی ہیں حضور صاحب کے کشف سے، یہ تین باتیں۔ جناب تصور احمد صاحب، حضور صاحب اپنے الفاظ میں فرما رہے ہیں کہ پسر مود یا خاص لڑکا نصرت جہاں بیگم رضی اللہ تعالی عنہا کی بجائے کسی تیسری اہلیہ میں سے پیدا ہوگا۔ بعد ازاں یہ تیسری شادی یعنی محمدی بیگم سے شادی تو نہ ہو سکی، لیکن یہ ذکی غلام، یہ مسلم مود، یہ نشان رحمت حضرت ام المومنین نصرت جہاں بیگم رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن سے بھی پیدا نہ ہوا۔ اس کا ثبوت وہ سارے یہ جو الہام ہیں، 13 الہامی بشارتیں ہیں، میں اس کو پیش کرتا ہوں آپ لوگوں کے آگے، کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی بشارتیں ہیں، 6/7/1907 تک اللہ تعالیٰ نے مرزا صاحب سے ان کی بشارتیں دی ہیں اس کی، کہ وہ ان بشارت آخری بشارت کے بعد وہ پیدا ہونا تھا، اس نے، وہ تو پیدا ہی نہیں ہوا۔ آگے آپ لکھتے ہیں، آگے میل میں اپنی میں آگے آپ مجھے مخاطب کر کے لکھتے ہیں، آپ کا یہ دعویٰ ہے کہ آپ کو علوم ظاہری و باطنی سے پر کیا گیا ہے، اور آج تک آپ صرف ایک علم کی تعریف لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ بھی پتہ نہیں کسی مخفی مضمون نے لکھ دی ہوگی۔ مگر جب ہم حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھتے ہیں، تو واقعی اس چیز کی گواہی دینے سے رک نہیں سکتے کہ آپ ہی علوم ظاہری و باطنی سے پر کیے گئے تھے۔ اگر صرف اسی ایک صفت یعنی علوم والی کے مطابق ہی فیصلہ کیا جائے، تو آپ تو آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں۔ یہ وہ آپ کے الفاظ ہیں، مجھے مخاطب کر کے لکھ رہے ہیں، میں اس کا اب جواب دیتا ہوں۔ جناب صبر صاحب، سنیے دھیان سے، کان کھول کر سنیے میری باتیں۔ سب سے پہلے تو یہ کہ یہ ذکی غلام یعنی مجھ سے جس کے متعلق اللہ فرماتا ہے، وہ سخت ذہین و فہیم ہوگا اور دل کا حلیم، اور علوم ظاہری و باطنی سے پر کیا جائے گا، اور وہ تین کو چار کرنے والا ہوگا۔ حضور صاحب فرماتی ہیں بریکٹ میں، اس کی معنی سمجھ میں نہیں آئے، دوشمبا ہے مبارک دوشمبا فرزند دل بند گرامی ارجمند، مظہر الاول والآخر مظہر الحق والعلائے کان اللہ نزل من السماء۔ یہ مرکزی علامت، مرکزی نشانی اس بندے کی ہیں، صداقت کی۔ تو میں ان یہ جو میں نے پڑھی ہیں الفاظ الہامی، میں اس کے متعلق تھوڑی سی وضاحت کر دیتا ہوں کہ اللہ فرماتا ہے مظہر الاول والآخر،
اس سے آگے اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ مظہر ظاہر بل باطن ہے، یہ نہیں فرمایا، یہ حضور اللہ تعالیٰ نے یہ الفاظ چھوڑ دیے، آگے فرما دیا مظہر الحق و الائقہ ان اللہ نزل من السماء، یہ اس لیے چھوڑے مظہر ظاہر بل باطن کہ کوئی غلط آدمی، مرزا بشیر الدین مامون جیسا غلط آدمی اس اپنی مرضی سے اس پیش ہو کے اپنے وجود میں پوری نہ کر کے بیٹھ جائے، لگا کے نہ بیٹھ جائے جیسے کہ اس نے کام کیا، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر مظہر الاول بل آخر مظہر الظاہر بل باطن اللہ چاہتا ہے لکھ دیتا الفاظ، نہیں لکھے اللہ نے، لیکن ایک دوسری رنگ میں یہ مظہر الظاہر بل باطن کے الفاظ اس میں رکھ دیے کہ وہ وجود نہ صرف اول اور آخر کا ظاہر ہوگا بلکہ ظاہر اور باطن کا بھی وہ ظاہر ہوگا، یعنی اس پر یہ صفات بھی ظاہر ہوں گی یا ان صفات کا بھی وہ ظہور ہوگا، مظہر ہوگا، مثال کے طور پر اسی جو ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مظہر الظاہر بل باطن کو اس طرح شامل کر دیتا ہے اس پیش گوئی میں کہ اللہ فرماتا ہے اور علوم ظاہری بل باطنی سے پر کیا جائے گا، اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ ذکی غلام جو وہ نشان رحمت ہوگا صرف اول اور آخر کا مظہر نہیں ہوگا، وہ مظہر ظاہر بل باطن بھی ہوگا، لیکن اللہ نے صاف یہاں پر یہ الفاظ نہیں لکھے مظہر الاول بل آخر کی طرح کہ وہ مظہر ظاہر بل باطن ہوگا، بلکہ یہ لکھ دیا کہ اور علوم ظاہری و باطنی سے پر کیا جائے گا، دس مینس اللہ نے جان کے نہیں یہ لکھے لفظ کہ کوئی غلط آدمی مرزا بشیر الدین محمود جیسا غلط آدمی اس پیشگو کو اپنے پر نہ مستاق کر کے بیٹھ جائے یا فٹ کر لے، جیسا کہ اس کے باوجود اس احتیاط کے باوجود اس شخص نے یہ کام کر لیا، تو یہ حکمت کی باتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے مجھے بتائی ہیں آپ لوگوں کو میں بتا رہا ہوں، اس سے فائدہ اٹھائیں۔ جناب تصور احمد صاحب، یہ وجود تو حضور صاحب کے گھر میں پیدا ہی نہیں ہوا تھا، تو پھر علوم ظاہری و باطنی سے پر کیا جائے گا کہ نشانی جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب کے وجود میں کس طرح پوری ہو سکتی ہے، ابھی میں ثبوت دے رہا ہوں وہ تو پیدا ہی نہیں کیا اللہ نے، آپ اس کے اندر یہ نشانی علوم ظاہری و باطنی سے پر کرتے پھر رہے ہیں، اللہ کہہ رہا ہے کہ میں نے دیا ہی نہیں اس کو، خدا کا خوف کریں، اللہ سے ڈریں، آپ نے مرنا ہے آخر، کیا کرتے پھر رہے ہیں آپ لوگ، ایک بندہ بتانے والا تمہارے سامنے بتا رہا ہے ہر چیز کھول کھول کے اس پیش گوئی کو، کیوں ضد کر رہے ہو، کیوں اللہ سے لڑائی کر رہے ہو؟ ویسے سامعین کرام اور تصور احمد صاحب، خاکسر اپنے گزشتہ خطبہ جمعہ میں بتا چکا ہے کہ جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب نے ظاہراً احمدیوں کو اتنا مرعوب یا مسحور کر دیا تھا کہ وہ یقین کر جائیں کہ آپ ہی مسلم ہو جائیں، یعنی 8-8 گھنٹے کی تقریریں اور پھر 52 نشانیاں، کبھی 58 نشانیاں، یعنی اس طریقے کو کر دیا میرا سام کے پیروکاروں کو کہ بالکل وہ ان پر دھاک بیٹھ جائے کہ جی باقی مرزا بشیر الدین محمود ہی مسلم ہو جائے، ایسے ایسے اس نے کام کیے، اور پھر اللہ نے اس کو لمبی ٹائم دیا قیادت کا 52 سال کے قریب قریب نا، اور پھر اس نے کام پھر کیے، اللہ نے کیا بھی اللہ نے رسی چھوڑ دی اس کی گولی بھی کر، اللہ بھی کر جو کرنا کر، وہ کرتا رہا، پھر اس کے بعد جھوٹا دعویٰ کیا اس نے 1944 میں، پھر 10 سال کے بعد اللہ نے اس کو پکڑ لیا، جو اللہ تعالیٰ نے سورت الحاقہ میں مفتری اللہ کی وہ نشانی بیان فرمائی ہے قطبتین، اللہ نے پھر نماز عصر کے بعد مسجد مبارک میں 10 مارچ 1954 کو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ جو نشان ہے قطبتین کی سزا اس کی وجود میں پوری کر کے اسے عبرت کا نشان بنا دیا۔ سامعین کرام، جبکہ امری واقعہ یہ ہے کہ وہ سخت ذہین و فہیم اور دل کا حلیم اور علوم ظاہری و باطنی سے پر کیا گیا وجود محمدی مریم حضرت مرزا غلام احمد صاحب کے گھر میں بطور جسمانی لڑکا پیدا ہی نہیں ہوا تھا۔ میرا چیلنج ہے $1,000,000 کیا اگر میں غلط ثابت ہوں اس اپنے دعوے میں، جہاں چاہے مجھے پھانسی دے دیں، میں اس خطبہ جمعہ میں بھی میں کہہ رہا ہوں آپ لوگوں کو، پیسے لینا چاہیں تو جو چاہے مانگے میں دوں گا، منہ مانگا آپ لوگوں کو، نہ ثابت کر دیں کہ یہ وجود مرزا صاحب سم گھر میں بطور جسمانی لڑکا پیدا ہوا تھا، آپ کہاں کس وجود میں علوم ظاہری و باطنی کی علامتیں پیدا کرتے پھر رہے ہیں؟ کیوں نہیں لوگو تمہیں حق کا خیال، کیوں نہیں لوگو تمہیں حق کا خیال، دل میں آتا ہے میرے 100-100 ابال، آنکھ تر ہے دل میں میرے درد ہے، کیوں دلوں پر اس قدر یہ گرد ہے، بدگمان کیوں ہو خدا کچھ یاد ہے، افترا کی کب تلک بنیاد ہے، لانتی ہوتا ہے مرد مفتری، مفتری کو کب میرے یہ سربری۔ دوسری بات میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، یہ تصرمن صاحب کی یہ جو جواب میں
کہنا چاہتا ہوں کہ علم کا تعلق نظریات سے ہوتا ہے یا نظریات کے ذریعے علم ملتا ہے، جیسا کہ حصول علم کے حوالہ سے سقراط نے جو نظریہ پیش کیا تھا یا وضع کیا تھا، اس کا سائنسی یا علمی نظریہ یعنی سائنٹیفک تھیوری تھا۔ اس حوالہ سے وہ کہا کرتا تھا، سب علم تصورات یا نظریات کے ذریعے ملتا ہے۔ آل نالج از نالج تھرو کنسیپٹس، آل نالج از نالج تھرو تھیوریز۔ ایک لحاظ سے ہم سقراط کے سائنسی یا علمی نظریہ کو نظریہ تصورات یا نظریہ تعقلات بھی کہہ سکتے ہیں۔ ثانیاً، علم کی حقیقت کے متعلق اس کا دوسرا نظریہ یعنی نظریہ علم اس طرح ہے، یعنی تھیوری آف نالج اس طرح ہے، وہ کہا کرتا تھا کہ نیکی علم ہے، ورچو از نالج۔ سقراط کے اس نظریہ علم کے سلسلے میں گزشتہ 20ویں صدی کا ایک انگریز محقق اور فلاسفر پروفیسر سٹیج صاحب اپنی کتاب اے کرٹیکل ہسٹری آف گریک فلاسفی کی صفحہ 149 پر لکھتے ہیں، تصور صاحب یہ الفاظ جو اب میں پڑھوں گا غور سے سننا، سٹیج صاحب فرماتے ہیں، بٹ ایز فار سوکریٹس دا سول کنڈیشن آف ورچو از نالج اینڈ ایز نالج از جسٹ وٹ کین بی امپورٹڈ بائی ٹیچنگ اٹ فالوڈ دیٹ ورچو مسٹ بی ٹیچیبل۔ دا اونلی ڈیفیکلٹی، سٹیج صاحب فرما رہے ہیں، دا اونلی ڈیفیکلٹی از ٹو فائنڈ دا ٹیچر، ٹو فائنڈ سم ون ہو نوز دا کنسپٹ آف ورچو۔ وٹ دا کنسپٹ آف ورچو از دیٹ از تھاٹ سوکریٹس دا پریشیس پیس آف نالج وچ نو فلاسفر ہیز ایور ڈسکورڈ اینڈ وچ اف اٹ وار اونلی ڈسکورڈ کوڈ ایٹ ونس بی امپورٹنٹ بائی ٹیچنگ ویئر اپان مین وڈ ایٹ ونس بیکم ورچوئس۔ یہ سٹیج صاحب کے لفظ ہیں، میرے نہیں ہیں، ایک صدی گزشتہ صدی میں وہ بندہ ہو گزرا ہے، 1967 میں غالباً وہ فوت ہوا ہے امریکہ میں۔ اس کا ترجمہ جو اس کے یہ الفاظ ہیں میں پڑھ دیتا ہوں آپ لوگوں کو جو انگریزی نہیں جانتے۔ سٹیج صاحب لکھتے ہیں کہ لیکن جیسا کہ سقراط کے لیے نیکی یعنی ایریٹے کی تنہا شرط اس کا علم ہونا ہے، اور جیسا کہ علم قطعی ہے جس کو بذریعہ تعلیم سکھایا جا سکتا ہے، اس سے معلوم ہوا کہ نیکی بھی قابل تعلم ہونی چاہیے۔ مشکل صرف یہ ہے کہ کسی معلم کو ڈھونڈا جائے جو نیکی کے تصور کو جانتا ہو۔ تصور صاحب سنیے، وہ کہتا ہے مشکل صرف یہ ہے کہ کسی معلم کو ڈھونڈا جائے جو نیکی کے تصور کو جانتا ہو، نیکی کا وہ تصور جسے سقراط نے سوچا اور جو علم کا انمول جز ہے، جس کو کسی مفکر نے آج تک دریافت نہیں کیا، اور اگر کبھی وہ دریافت ہو گیا تو فوراً اسے ہی پڑھایا جائے گا اور اس طرح انسان فوراً نیک ہو جائیں گے۔ یہ اس کے الفاظ ہیں۔ تو میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ جو سقراط نے یہ لکھا ہے پروفیسر سٹیج صاحب نے، اس کا یہ نیکی کا تصور ہے، یہ دیکھیں، یہ ہے، یہ وہ میں نے لکھا ہے، خدا سے علم پا کر الہاماً، جس کے متعلق سٹیج نے کہا ہے کہ ابھی تک کسی فلاسفر نے اس نیکی کے تصور کو نہیں لکھا جس کو سقراط نے علم قرار دیا تھا۔ یہ عجز پر اللہ کا فضل و احسان ہے کہ اس ان پڑھ بندے کو، جو ایک دن بھی نہ جس کو مذہب کا علم ملا اس نے سیکھا، نہ فلسفہ پڑھا، اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ عظیم و شان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے مرزا غلام علیہ السلام کی دعا کے نتیجے میں یہ اس عجز پر کیا۔ یہ وہ ورچوئس گارڈ ہے جس کے متعلق سٹیج صاحب اپنی کتاب اے کرٹیکل ہسٹری آف گریک فلاسفی کے صفحہ نمبر 149 میں فرماتے ہیں، جو ابھی میں نے ان کا اسٹیٹمنٹ پڑھا۔ اور یہ کتاب چھوٹی سی ہے، آپ پھرتی ہیں انوار العلوم کی جلدیں لے کر اور قرآن کی تفسیریں لے کے پھر رہے ہیں جو اس نے کی ہیں، پہلے تو میں بتاتا ہوں آگے جا کے وہ تو مولویوں کی تفسیریں ہیں۔ یہ چھوٹا سا کتاب چاہے 110 صفحے کا ہے غالباً، میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ سقراط کا یہ جو نظریہ ہے تھیوری آف نالج، وہ پورے جو مغربی فلسفہ سب پر بھاری ہے، ورچوئس نالج۔ اور میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کتاب چاہے ورچوئس گارڈ، پورے فلسفہ کیا مسلمانوں کا ہے، کیا غیر مسلمانوں کا ہے، یہودیوں کا ہے، جس کا بھی ہے، دنیا میں جو بھی فلسفہ ہے، اس سارے فلسفے پر یہ کتاب چاہے بھاری ہے، ورچوئس گارڈ۔ یہ سپریم الٹیمیٹ یونیورسل تھیوری ہے۔ آپ تماشے کرتے پھر رہے ہیں، مرزا بشیر الدین اتنی کتابیں لکھی، فلاں یہ سب ڈرامے تھے اس کے، یہ اللہ کا علم ہے خاص جو اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے کو دیتا ہے،
اور یہ سب کچھ میرے ساتھ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت کی وجہ سے ہوا اور مرزا غلام صاحب کی دعا کے نتیجے میں ہوا میرے ساتھ. تو میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ میں اپنے آقا حضرت محمد مسلس کو اس وقت ان کی روح کو ان کو مخاطب کر کے کہتا ہوں کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے. انشاءاللہ تعالی آپ لوگ قیامت تک بھی میرا مقابلہ نہیں کر سکتے. پروفیسر سٹے صاحب اپنی اسی کتاب کے صفحہ نمبر 3 پر فرماتے ہیں, یہ بھی سن لیجئے. وہ فرماتے ہیں, آل سائنسز ٹین ٹو جنرلائز ٹو ریڈیوس ملٹیٹیوڈز آف پرٹیکل فیکٹس ٹو سنگل لاز. فلاسفی کیریز دس پروسیس ٹو اٹس ہائیسٹ لمٹ. اٹ جنرلائزز ٹو دا اٹموسٹ. اٹ سیکس ٹو ویو دا انٹائر یونیورس ان دا لائٹ آف دا فیوسٹ پاسبل جنرل پرنسپلس ان دا لائٹ اف پاسبل آف اے سنگل الٹیمیٹ پرنسپل. اس کا ترجمہ یہ ہے, میں پڑھ دیتا ہوں آپ کو ترجمہ اس کا. وہ اسٹیج صاحب کہتے ہیں, تمام سائنسز میں عمومیت کا رجحان یعنی بے شمار انفرادی حقائق سے ایک عمومی قانون عکس کرنے کا رجحان پایا جاتا ہے. فلسفہ اس عمل کو انتہا تک لے جاتا ہے, یہ حت المقدور حد تک تعمیم سازی کرتا ہے. یہ کوشش کرتا ہے کہ کائنات کی چند عمومی اصولوں کی روشنی میں تشریح کی جائے اور اگر ممکن ہو تو ایک ہی انتہائی اصول کی روشنی میں. تصور صاحب اور میرے قبرستانی بھائیو, یہ وہ انتہائی اصول ہے, ورچو اس کارٹ, جسے میں کہتا ہوں یہ ایک ڈیوائن تھیری ہے. یہ ایسا انتہائی جو اصول ہے وہ ڈیوائن تھیری ہی ہو سکتا ہے اور کوئی اصول نہیں, کوئی میٹیریل یا امیٹیریل سائنسز کا وہ نہیں ہو سکتا. یہ اصول جو ہے انتہائی اصول جس کی اسٹیج صاحب نے بات کی ہے, وہ صرف اور صرف ڈیوائن تھیری ہو سکتی ہے. اور تبھی میں کہتا ہوں کہ سپریم الٹیمیٹ یونیورسل یہ تھیری ہے یا سپریم الٹیمیٹ یونیورسل پرنسپل ہے. یہ بھی میں کہتا ہوں کہ تبھی یہ مدر آف تھیریز ہے, یہ مدر آف پرنسپلز ہے, ورچوئس گاڈ. اور ایک میرے عزیز انہوں نے کہا ہے کہ سیل آف دا تھیریز, میں بالکل تائید کرتا ہوں اس بات کی بھی, یہ سیل آف تھیریز ہے. تصور صاحب, اب میں کچھ اور باتیں آپ کو بتاتا ہوں کہ سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, یعنی یہ جو آیت ہے اس کو ہم آیت الکرسی بھی کہتے ہیں, اس میں اللہ فرماتا ہے وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. یعنی اللہ فرماتا ہے کہ میری ذات کا علم کوئی انسان میری مرضی کے بغیر نہیں حاصل کر سکتا. ایک تو یہ بات یاد رکھیں, دوسری یہ یاد رکھیں کہ خاک صاحب نے تو فلسفہ پڑھا ہی نہیں زندگی میں, میں تو ایک لے مین ہوں فلسفہ کے حوالے سے. اور دوسری بات یہ بھی کہ میں کسی جامعہ میں مذہب بھی نہیں پڑھا, میں مذہب کا اسٹوڈنٹ بھی نہیں رہا. اور عجیب اتفاق ہے کہ جنگل میں پیدا ہوا, مجھے تو یہ نہیں کوئی ناظرہ کسی بندے نے مجھے ناظرہ قرآن میں نہیں پڑھا ہے. یعنی ٹوٹلی میں کہہ سکتا ہوں کہ مذہبی اور فلسفیانہ طور پر میں ٹوٹلی ایک لے مین, ایک عام انسان. اس بندے کے ساتھ یہ جو ہے عظیم و شان یہ موزہ ہوتا ہے اس کے ساتھ, یہ ورچوئس گارڈ وہ دیتا ہے تھیری دنیا کو. اور ابھی آپ دیکھو گے کہ یہ اعلیٰ انتہائی ہم اگر نظریہ دنیا کے ساتھ کرتا کیا ہے. دنیا کے جو متکبر فلسفی ہیں, جو سائنٹسٹ ہیں, نوبل لوریٹ جو ہیں, ان کے ساتھ یہ نظریہ آپ بڑی جلدی انشاءاللہ آپ تم دیکھو گے کیا کرنے والا ہے. تو پھر میں کیا یہ نہ کہوں کہ یہ ایک معجزہ ہے. اور مرزا صاحب سب نے فرمایا, ایک صاف دل کو کثرت اعجاز کی حاجت نہیں, صاف دل کو کثرت اعجاز کی حاجت نہیں, ایک نشان کافی ہے گر دل میں ہو خوف کردگار. ایک اور بات سن لیجئے کہ خاک سار کی تھیسز میں ایک سب ٹاپک یا ایک سب نظریہ ہے, ڈیوائن کووننٹ, یعنی الہی معاہدہ. اسی میری اس تھیسز میں خاک سار سے پہلے سامعین کرام, دنیائے علم یا دنیائے فلسفہ میں بعض فلسفیوں نے ایک عمرانی معاہدہ, سوشل کانٹریکٹ کا تصور پیش کیا ہوا ہے اس آج سے پہلے. الہی معاہدہ کے متعلق کچھ عرض کرنے سے پہلے, یعنی مختصر میں بتاؤں گا, یہ ضروری ہے کہ میں آپ کو سیاسی فلسفہ کے ایک انتہائی دلچسپ موضوع یعنی عمرانی معاہدہ کے متعلق, سوشل کانٹریکٹ کے متعلق کچھ بتاؤں. کہتے ہیں کہ یعنی اس سوشل کانٹریکٹ کے متعلق وہ لکھنے والے کہتے ہیں کہ پہلے وقتوں میں انسان فطرتی حالت یعنی سٹیٹ آف نیچر میں رہتا تھا, کوئی حکومت نہیں ہوا کرتی تھی, ہر انسان اپنی جسمانی طاقت
اور اپنے فہم و فراست کے مطابق اپنے آپ کو محفوظ بناتا تھا۔ وہ اپنی بقا کے لیے ہمہ وقت خوف زدہ رہنے کے ساتھ ساتھ قدرتی آفات اور درندوں کی چیر پھاڑ سے بچنے کے لیے ہمیشہ ایک قسم کی حالت جنگ میں رہتا تھا۔ پھر انسانوں نے اپنی بقا اور اپنے آپ کو زیادہ محفوظ بنانے کے لیے باہمی رضامندی کے ساتھ آپس میں ایک عمرانی معاہدہ یعنی سوشل کانٹریکٹ تشکیل دیا۔ اس معاہدہ کے مطابق یعنی سوشل کانٹریکٹ کے مطابق ہر انسان اپنی اجتماعی فلاح و بہبود کے لیے اپنی ذاتی آزادی سے دستبردار ہو گیا۔ ایسے معاہدہ کے ذریعے انسانوں نے حکومت بنائی، اور عمرانی معاہدہ نے شہریوں اور حکومت کے حقوق و فرائض کا تعین کیا۔ عمرانی معاہدہ کے ایسے تصور کی ابتدائی خد و خال سامعین کرام ہمیں افلاطون کی کتاب کرائٹو اور ریپبلک میں ملتی ہے۔ بعد ازاں دور جدید میں مغرب کی اخلاقی اور سیاسی تاریخ میں عمرانی معاہدہ کا یہ تصور بہت زیادہ وسیع الاثر ہو گیا۔ آپ یاد رکھیں کہ یہ جدید دور میں تھامس ہوبز کی کتاب ہے لیویادان، اس میں اس نے سب سے پہلے اس کانٹریکٹ سوشل کانٹریکٹ کو زیادہ وضاحت سے لکھا۔ اس کے بعد پھر جان لاک، پی او انگریز ہے، فلسفی تھا، اس نے عمرانی معاہدہ کو تھوڑا سا آگے بڑھایا۔ تھامس ہوبز کے یہ دونوں انگریز تھے، اس نے یعنی جان لاک نے دیگر خطوط اور مضامین کے علاوہ حکومت کے بارے میں دو مقالے لکھے، ٹو ٹریٹائز آف گورنمنٹ۔ تیسری سنیے کہ انقلاب فرانس کا سب سے بڑا محرک اور عمرانی معاہدہ کا تیسرا بڑا مجوس زاں زاک روسو تھا۔ وہ سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا میں 1712 میں پیدا ہوا، شیر خارگی میں ماں کا انتقال ہو گیا، بڑی مشکل سے رو پیٹ کر 2-3 کلاسیں پڑھی، اور پھر غربت اور افلاس کی بدولت تعلیم کو خیر باد کہنا پڑا اسے۔ سامعین کرام، اکثر نظریہ سازوں کی حالات کی پیداوار ہوتے ہیں، یہی حال روسو کے نظریات کا تھا۔ روسو نے مختلف عمرانی معاہدوں کے تصورات پیش کیے تھے۔ روسو کی سب سے اہم اور مشہور تصنیف اس کا عمرانی معاہدہ دی سوشل کانٹریکٹ ہے۔ یہ کتاب 1762 میں شائع ہوئی اور اتنی مقبول ہوئی کہ انقلاب فرانس کی انجیل کہلائی۔ یہ کتاب اس مشہور و معروف فقرہ سے شروع ہوتی ہے کہ مین واز بارن فری اینڈ ہی از ان ایوری ویئر ان چینز، یعنی انسان آزاد پیدا ہوا تھا مگر وہ ہر جگہ زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے۔ آج میں بھی، اے میرے قبرستانی احمدی بھائیوں، تمہیں کہتا ہوں، یو آر بارن فری بٹ ناؤ یو آر ہیئر ان چینز، ان شیطانی سسٹم، تم یہ جکڑے جا چکے ہو۔ مغربی مفکروں کے عمرانی معاہدہ کا تصور ذہن میں رکھتے ہوئے سامعین کے نام، ہمارے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، وہ یہ کہ اس عمرانی معاہدہ کا جواز کیا ہے؟ اگر انسانوں کی زندگیوں کا منظم معاشروں کی صورت میں مشاہدہ کر کے یا بعض دیگر وجوہات کی بنا پر جنہوں نے اولین انسانوں کو معاشرہ بنانے پر مجبور کیا، اگر کوئی انسان یہ سوچتا ہے کہ یہ سب کچھ عمرانی معاہدہ کے تحت ہوا تھا، تو عمرانی معاہدہ کے تصور کی ایسی توجیہ کو معقول کیسے خیال کیا جا سکتا ہے؟ یقیناً انسانوں کو صرف اس لیے پیدا نہیں کیا گیا وہ منظم معاشروں کی صورت میں زندگی بسر کریں، بلکہ اس لیے بھی کہ وہ اپنی تخلیق اور زندگی کا مقصد پورا کریں۔ قدرتی طور پر انسان تنہائی کی بجائے اجتماعی زندگی کو پسند کرتا اور اسے ترجیح دیتا ہے۔ کیا حیوانات اکٹھے نہیں رہتے، اور کیا وہ اکٹھے رہنے کو ترجیح نہیں دیتے؟ کیا ہم یہ جواز پیش کر سکتے ہیں کہ یہ سب کچھ وہ کسی باہمی معاہدہ کے تحت کر رہے ہیں جو کہ انہوں نے اپنی تخلیق کے ابتدائی دور میں کیا تھا؟ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ یہ سب کچھ یعنی حیوانوں کو اکٹھے رہنا اور اجتماعی زندگی گزارنا ان کی جبلت کی وجہ سے ہے، نہ کہ ان کے کسی باہمی معاہدہ کی وجہ سے، تو پھر ہم انسانی منظم معاشروں کے متعلق یہ جواز کیسے پیش کر سکتے ہیں سامعین کرام کہ یہ سب کچھ انہوں نے اپنی تخلیق کے اولین دور میں کسی عمرانی معاہدہ کے تحت کیا تھا؟ ثانیاً، یہ کہ کائنات کا مشاہدہ کرنے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہر قسم کی تخلیق کسی مخصوص مقصد کو پورا کرنے کے لیے تخلیق کی گئی ہے، اور بلا شبہ تمام اقسام کی تخلیق اپنے تخلیقی مقاصد کو پورا کر رہی ہے۔ مخلوق کی سب سے زیادہ ترقی یافتہ قسم یعنی انسان کو کیا کسی مقصد کے بغیر پیدا کیا گیا ہے؟ انسانوں کے متعلق ایسی سوچ رکھنا ایک مغالطہ ہے
کیونکہ وہ اشرف المخلوقات ہونے کی وجہ سے اپنی زندگیوں کا ایک اعلیٰ مقصد رکھتے ہیں۔ انسانی زندگی کے اچھا یا برا ہونے کا اندازہ صرف انسانی افعال کے ذریعے لگایا جا سکتا ہے۔ جیسا کہ علامہ اقبال کہتا ہے، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ اور یہ بھی واضح رہے کہ انسانی افعال کا فلسفہ سمجھ میں نہیں آ سکتا جب تک انسانی زندگی کے مدعا اور مقصد کو ذہن میں نہ رکھا جائے، لیکن عمرانی معاہدہ کے بانیوں نے اسے یکسر نظر انداز کر دیا۔ انہوں نے عمرانی معاہدہ کے سلسلہ میں جو مختلف تصورات پیش کیے ہیں وہ حقیقت سے بہت دور ہیں۔ سامعین کو واضح رہا ہے کہ ہماری کتاب قرآن کریم ہمیں عمرانی معاہدہ کی بجائے ایک الہی معاہدہ کی خبر دیتی ہے، ڈیوائن کووننٹ کی خبر دیتی ہے، اور بنی آدم کی تخلیق اسی معاہدہ کے مطابق ہوئی ہے۔ اس کی تفصیل جو ہے آپ میرے اس تھیسس جو ہے ورچوئس گارڈ، اعلیٰ انتہائی ہماری نظریہ یا ڈیوائن تھیری میں سے پڑھ سکتے ہیں۔ سامعین کرام، اس آج سے پہلے امت محمدیہ میں کسی مسلمان مفکر کو عمرانی معاہدہ کی یہ غلطی نظر نہ آئی، اور نہ ہی کسی نے قرآن کریم کی روشنی میں اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کی۔ یہ سب فضل آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت اور محمدی مریم مرزا غلام احمد صاحب کی دعا کے نتیجے میں اس عائد پر ہوا۔ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم۔ تیسری بات، آپ یہ جو کہہ رہے ہیں میرے متعلق کہ جہاں تک میرے آٹے میں نمک ہونے کے برابر کا تعلق ہے، تو اسی سے میں گزارش ہے کہ مرسل مخالفوں کی نظر میں آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں ہوتا۔ مکہ میں جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو شیب ابی طالب میں معصور کیا گیا تھا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین مکہ اور منکرین مکہ کی نظر میں آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں تھے، اور پھر دیکھا جائے تو وہ حالات بھی ایسے ہی تھے۔ اسی طرح حضرت مرزا صاحب سام عالم اسلام کی نظروں میں آج تک بھی آٹے میں نمک کے برابر نہیں ہیں۔ آپ کو واضح رہے تصور صاحب، 20 فروری 1886 کے الہامی پیشگوئی میں ذکی علام کے حوالے سے جتنی بھی عظیم و شان کامیابیوں کا ذکر ہے، انشاءاللہ تعالی ان سب امور کی سر انجام دہی کے بعد خاکسار اپنے نفسی نقطہ آسمان کی طرف اٹھایا جائے گا۔ آپ تھوڑا صبر کریں اور انتظار کریں۔ آگے آپ لکھتے ہیں مجھے مخاطب کر کے، صرف ایک کتاب یعنی تفسیر کبیر کو ہی دیکھ لیں، کیا آپ کی کوئی ایسی کتاب موجود ہے جو آپ نے قرآن کریم کی کوئی تصویر کی ہو؟ جواباً میں عرض کرتا ہوں تصور صاحب، پہلی بات تو یہ کہ معمول اور مرسل تفسیریں نہیں لکھا کرتے، بلکہ وہ جس اصلاحی اور تجدیدی مقصد کے لیے معمول ہوتے ہیں وہ اپنے اس اصلاحی اور تجدیدی ایجنڈے کو مکمل کرنے کے لیے ہمہ وقت مصروف رہتے ہیں۔ مثلاً جماعت احمدیہ میں نزول فرمانے والے ذکی غلام کی بعثت کا مقصد ایک تو اسیروں کی رستگاری ہے جس میں آپ پھنسے ہوئے، یہی آپ ہی تو اسیر ہیں، اور ثانیاً دین اسلام کی فتح اور غلبہ ہے۔ اب کیا خاکسار اپنے اصلاحی مشن کو چھوڑ کر آپ ایسے چند لوگوں کی خوشنودی کے لیے تفسیر لکھنا شروع کر دیں؟ میرا ایسا کرنا کیا کوئی معقول بات ہوگی؟ ہرگز نہیں۔ میرا کام سامعین کرام، هو الذی ارسل رسولہ بالہدا و دین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کارہ المشرکون کے مطابق اسیروں کی رستگاری کے بعد دین اسلام کی فتح اور غلبہ ہے، نہ کہ تفسیر لکھنا۔ دوسری بات یہ ہے کہ جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب کے نام سے معصوم جس تفسیر کبیر کے آپ حوالے دیتے پھر رہے ہیں وہ بھی مولیوم کی لکھی ہوئی ہے، اور اس حقیقت کے گواہ اب تک دنیا میں زندہ موجود ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب سے منسوب تفسیر کبیر تو 114 صورتوں میں سے 59 صورتوں کی ایک نامکمل تفسیر ہے۔ اصل تفسیر کبیر تو جناب فخر الدین رازی صاحب نے لکھی تھی، جو کہ غالباً 38 جلدوں پر مشتمل ہے۔ تو اس کے بعد آخر پہ آپ لکھتے ہیں مجھے مخاطب کر کے، عبدالفار جمبا صاحب، آپ ان سوالوں کا جواب دیے بغیر نہیں بھاگ سکتے، آپ کو میدان میں آ کر جواب دینا پڑے گا، مجھے آپ کے جواب کا انتظار رہے گا۔ جناب تصور احمد صاحب، آپ سے جواباً گزارش ہے کہ آپ کے سوالوں کے جوابات تو میں نے انتہائی اقتصار کے ساتھ، بڑا خطبہ جمعہ میں ٹائم بڑا تھوڑا ہوتا ہے میرے لیے، میں تو بھاگتا ہوں، ایسے جلدی جلدی پڑھتا ہوں چیزیں، آپ کے سوالوں کے جوابات تو میں نے انتہائی اقتصار کے ساتھ دے دیے ہیں۔ میں نے جو اپنے ضروری کاموں کو چھوڑ کر آپ کے ان سوالوں کے جوابات دیے ہیں، اب میری اس محنت اور کوشش کا کیا نتیجہ نکلے گا؟ 14 سال سے میں یہی کام کر رہا ہوں، آپ لوگ فردن فردن آ رہے ہیں سوال کا اور پھر بھاگ جاتے ہیں،
دم دبا کر. تو اب میری اس محنت اور کوشش کا کیا نتیجہ نکلے گا؟ ظاہر ہے صفر. آپ غائب ہو جائیں گے. اب آپ بھی تو آپ بھی یا تو لسی پی کر یا ستو پی کر سو جائیں گے یا بھاگ جائیں گے جیسے گدے کے سر سے سینگ. تو اب میں اس ای میل کے بعد آپ تیسری ای میل لکھتے ہیں. یہ مورخہ 18 فروری 2018 کو آپ نے لکھی 15:56 پر. آپ اپنی ای میل میں لکھتے ہیں مجھے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, خاکسار نے 5 دن قبل آپ کو آپ کی ای میل کا جواب دیا تھا مگر آپ کی طرف سے اس کا کوئی جواب موصول نہیں ہوا. میں بدظنی نہیں کرتا اور کہتا ہوں کہ شاید آپ نے وہاں میری دیکھی نہیں, یعنی ای میل وغیرہ. بہرحال میں وہی ای میل آپ کو وہاں بھی کر دیتا ہوں, لیکن اگر یہاں سے بھی مجھے اس کا جواب نہ ملا تو میں ضرور سمجھوں گا کہ آپ نے راہ فرار اختیار کی. سامعین کرام, اب آپ کو اپنا پتہ چل گیا ہوگا, تصور صاحب کو بھی میں نے تو ان کی جواب جو بالکل دے دیا بڑے اختصار کے ساتھ دیا ہے, ٹائم کوئی نہیں ہے میرے پاس. یہ جواب جو ہیں آپ کے سوال ہیں, میں تو گھنٹوں اس کے جواب دوں آپ کو تسلی کے ساتھ, لیکن مسئلہ ہے کہ گھنٹوں میں خطبہ جمعہ تو نہیں ہو سکتا ہے. تو اب میں چاہتا ہوں کہ پیشگوئی مجھ سے موت کے حوالہ سے, دراصل ہم بیٹھے ہیں, تصور صاحب اگر متقی انسان ہیں, شریف النفس ہیں اور پکے سچے صاحب ایمان ہیں دیا, تو اپنے خلیفہ صاحب کو کہیں کہ نکلے میدان میں, میں بھی آتا ہوں, بیٹھ کے پیشگوئی مجھ سے موت کے حوالے سے کٹا کٹھی نکال لیں کہ کون مستحق ہے اس پیشگوئی کا, مرزا بشیر الدین محمود احمد تھا یا میں ہوں؟ کیوں نہیں آپ کے خلیفے کا, آپ کے مولوی کیوں بھاگتے پھر رہے ہیں میرے آگے؟ تصور سے میں یہ بھی کہتا ہوں کہ 26 جنوری جو ہے 2018 کا جو میرا خطبہ جمعہ بڑا ڈیٹیل ہے اس پیشگوئی مجھ سے موت کے متعلق, وہ سنیں ضرور, دوبارہ پھر سنیں. اے قبرستانی بھائیو, آپ کے نام نہاد خلیفہ جو کہ دراصل بلائے دمشق کا کھڑپنچ ہے, اس نے خاکسار کے موالہ کی پیشکش پر اپنے اور اپنے اہل و عیال اور اپنے اہم ممبران نے جماعت کے سائن کرا کے میری طرف واپس نہیں بھیجا ہے. میں نے ان کو کہا تھا بھی مرزا مسرور صاحب اپنے اور اپنے اہل و عیال, اپنے جو ممبران ہیں آپ کے اہم جو ہیں, سارے لکھے ہوئے ہیں, آپ alghulam.com پر پڑھ سکتے ہیں, وہ میرا جو موالہ کا جو مضمون میں نے بھیجا ہے, آپ ساروں کے سائن کر کے 28 فروری تک مجھے بھیج دیں, اور اس کے بعد میں اس کو آن کر دوں گا alghulam.com پر, پھر دنیا فیصلہ کرے گی, اور ایک سال میں اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا. مرزا مسعود صاحب بھاگ چکا ہے. میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر مرزا مسعود صاحب سچا ہے اپنے موقف میں پیش کی مجھ سے موت کے حوالہ سے, تو اس کو بھاگنے کی ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ڈرتا اور بھاگتا تو وہ ہے جو جھوٹا ہوتا ہے. میں تو میدان میں کھڑا ہوں. میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ مرزا مسعود صاحب نے جرمنی میں کسی جوان نے ان کو, کسی احمدی نے, قبرستانی احمدی میں کہوں گا, لکھا خط میرے جاوے کے متعلق کہ ان کا دعویٰ کیسے سچا ہے جھوٹا ہے. اس شخص نے اپنی مور کے ساتھ سائن کے ساتھ اس بندے کو جواب میں لکھا کہ عبدالغفار جمعہ اپنی دعوے میں پیشگوئی مجھ سے موت کے حوالے سے جھوٹا ہے. میں اس بندے کو بھی کہوں گا جرمنی کا جو جس کو انہوں نے لکھا ہے کہ دیکھیں آپ مرزا مسعود کو کہیں, آپ کے پاس خط پڑا ہوا اس کا کہ عبدالغفار جمعہ اپنے دعویٰ مجھ سے موت میں جھوٹا ہے, اس کو کہیں کہ آپ جھوٹا تو میدان میں کھڑا ہے, تو آپ کیوں بھاگتے پھر رہے ہیں موالہ سے, اس کے موالہ سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ میں اس جوان کو کہتا ہوں, اس احمدی کو کہتا ہوں, لیکن میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا تاکہ اس کی پردہ پوشی رہے. اور میں سارے قادیانی جو ہیں, سب جو ہیں بھائی, ان سب سے کہتا ہوں کہ جناب کچھ غیرت کریں, اس اپنا بلائیں, اس کو میدان میں آئے اور موالہ سائن کرے تاکہ اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دے. اور اگر یہ نہیں کرنا چاہتا, کیونکہ اس کو اپنے انجام کا پتہ ہے, اگر میں سائن کروں گا تو پھر کیا ہوگا, کیونکہ جھوٹے لوگ ہیں, ان کو پتہ ہے سب جھوٹ کا. مرزا بشیر الدین محمود نے جھوٹا بولا, سارا ڈرامہ کیا, اور انہوں نے قیادت, مرزا صاحب کی قیادت جماعت پر قبضہ کیا ہوا ہے, اور جھوٹے رنگ میں لوگوں کو اخراج اور مقاطعہ کر کے پھر انہوں نے اپنا کام چلایا ہوا ہے, بشیر الدین محمود کے جھوٹے دعوے کو سچا بنایا ہوا ہے, اور اپنی بلائے دمشق کو انہوں نے خلافت عام دیا, بلکہ خلافت علی منہاج نبوت بنایا ہوا ہے, اور کام چلاتے پھر رہے ہیں. ایک سو سال ہو گیا لوگوں کو انہوں نے گمراہ کیا ہوا ہے. میں اب آخر پہ وہ احمدی جو ہیں, جماعتی احمدی یا قبرستان کے وہ جو صاحب ایمان یا متقی احمدی ہیں, میں ان سے کہتا ہوں کہ دیکھیں مرزا مسعود صاحب کو کوشش کریں, اٹھیں, مرزا مسعود کو کہیں کہ وہ سائن کریں میرا موالہ جسے میں نے کہا. دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ جھوٹا اپنے موقف میں
مبالا سائن نہیں کرنا چاہتا یہ بندہ مرزا مسعود صاحب، تو پھر یہ سمجھ لو کہ یہ ثبوت ہے میری صداقت کا کہ میں صادق ہوں، میدان میں کھڑا ہوں اور بلا رہا ہوں آپ کے بلائے دمشق کے کھڑپینچ کو، بھی آئیں، وہ بھاگ چکا ہے، تو سمجھ لیں کہ میں صادق ہوں. اس سے بڑا اور آپ کیا نشان چاہتے ہیں، کیا موضوع چاہتے ہیں؟ تیسری بات یہ کہ اگر تمہیں اللہ تعالیٰ سے محبت ہے اے قبرستانی احمدی بھائیو، اگر تمہیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے اور اللہ تعالیٰ سے محبت ہے اور مرزا غلام صاحب سے محبت ہے، اور اگر تمہیں دین اسلام سے محبت ہے، اور اگر تمہیں احمدیت سے محبت ہے، اور اگر تمہارے اندر ایک خواہش ہے کہ دین اسلام کا بول بالا دنیا میں ہو، دین اسلام ادیان باطلہ پر غالب آ جائے، تمہاری زندگیوں میں آ جائے، تم دیکھو اس کو، تو پھر میں کہوں گا کہ دیکھو چھوڑو اس باتوں کو، لڑائی میرے ساتھ کیوں کرتے پھر رہے ہو، خدا سے نہ لڑو، میں صادق ہوں. اپنے خلیفہ سے کہو کہ جناب اس سچائی کو تسلیم کرے اور آپ سب میرے ساتھ مل جاؤ اور میرے معاون اور مددگار بن جاؤ، تاکہ میں تمہیں دکھاؤں کہ خدا کا کیا جلوہ ظاہر ہونے والا ہے، اس عاجز کے رنگ میں، اس روپ میں اللہ تعالیٰ کیا دکھانے والا ہے. یقیناً میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ ورچوئس گارڈ پوری دنیا کے فلسفے کو کھانے والی ہے، اور دین اسلام کا شرف یہ کتاب ہے، اور دین اسلام ان شاء اللہ تعالیٰ اسی نظریے کے ساتھ ادیان باطل پر غلبہ حاصل کرنے والا ہے اس وقت. لیکن آپ لوگ 14 سال ہو گئے میرے ساتھ لڑائی کرتے پھر رہے ہیں، مجھے، میرا اور میرے اہل ویال کا، میرے ساتھیوں کا اخراج اور مقاطع کر کے آپ لوگوں نے ہم سب کو شیب ابی طالب میں ڈالا ہوا ہے. اپنے خلیفے سے پوچھو کہ اس نے یہ کام کیوں کیا اس بندے کے ساتھ جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنا فضل سونپا، بخشا، اور دین اسلام کے غلبے اور فتح کے لیے اور اسیروں کی رستگاری کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس بندے کو کھڑا کیا جماعت احمدیہ میں. تمہارا خلیفہ کیا میرے ساتھ کر کے بیٹھا ہوا ہے؟ اگر تم میں کوئی محبت ہے اللہ تعالیٰ کی، کوئی محبت ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، کوئی محبت ہے حضرت مرزا صلی اللہ علیہ وسلم کی، کوئی محبت ہے دین اسلام کے ساتھ، اگر کوئی محبت ہے آپ لوگوں کو احمدیت کے ساتھ، اور آپ چاہتے ہیں کہ دین اسلام دنیا میں غالب آ جائے، تو اٹھو، یا اس اپنے خلیفے سے سائن کرو مبالا، یا پھر اس کو چھوڑ کر اس عزیز کے ساتھ آگے کھڑے ہو جاؤ، تاکہ ہم دین اسلام کا غلبہ کا جو کام ہے وہ جلد سے جلد مکمل کریں. آخر پہ میں، ایک صدی قبل میرے آقا محمد مریم مرزا غلام احمد اسلام نے مخالفوں کی شکست کے بعد اللہ تعالیٰ کے حمد میں شعر یہ پڑھے تھے، اور آج خاکسار بھی اپنے مخالفین اور منکرین کی ناکامیوں اور نامرادی کے بعد اللہ تعالیٰ کی مدع میں انہی پاکیزہ اشعار کو پڑھ کر اپنے خطبہ کو ختم کرتا ہے. لیکن میں یہ ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ عمر فاروق صاحب، آپ جو گند بکتے پھر رہے ہیں میرے متعلق، تماشے کرتے پھر رہے ہیں، میں بڑا مصروف ہوں اس وقت، ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کی تسلی کروں گا، دنیا دیکھے گی ہاں کہ تیری تسلی ہو چکی ہے، تو ایک مردود، ایک ملونہ شخص ہے، اور میں اس لیے نہیں آپ کی طرف، میرے بہت کام ہیں، میں سب وہ کر رہا ہوں، اور میں آپ کو میسیج دے رہا ہوں اس خطبہ جمعہ میں، فکر نہ کریں، ان شاء اللہ تعالیٰ دنیا تیرا تماشا دیکھے گی اور تیری میں تسلی کروں گا. حضور صاحب فرماتے ہیں، یہ شعر اس طرح ہے کہ تیرے احسان میرے سر پر ہیں بھارے، چمکتے ہیں وہ سب جیسے ستارے، گڑھے میں تو نے سب دشمن اتارے، ہمارے کر دیے اونچے منارے، مقابل میں میرے یہ لوگ ہارے، کہاں مرتے تھے پر تو نہیں مارے. اے احمدی قبرستانی بھائیو، کیا تمہارا خلیفہ مر نہیں چکا جس کو تم خلیفہ کہتے ہو؟ یہ تمہارے مولوی مر نہیں چکے؟ تمہارے سارے عہدے دار مر نہیں چکے میرے آگے؟ مقابل میں میرے یہ لوگ ہارے، کہاں مرتے تھے پر تو نے ہی مارے. یہی موت ہوتی ہے جھوٹوں کی. شریروں پر پڑے ان کے شرارے، نہ ان سے رک سکے مقصد ہمارے، انہیں ماتم ہمارے گھر میں شادی، فسبحان الذی اخذ الاعادی، وما علینا الا البلاغ، وآخر الدوانا ان الحمد للہ رب العالمین، اولم و آخرم و ظاہرم و باطنن، وہو مولانا نعم المولا و نعم النصیر و نعم الوکیل. امید ہے جناب تصور احمد صاحب کو ان کے سوالوں کے جواب اب تسلی بخش مل گئے ہوں گے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ
ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.